ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز شیخ اسحاق، میرے بھائیوں اور بزرگوں اور بہنوں، بہنوں کا بھی انتظام ہے نا، بارک اللہ. ہم آج ایک بہت ہی اہم موضوع کے متعلق قرآن اور حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ چند باتیں دیکھیں گے. ہمارا موضوع ہے طلاق، اسباب اور علاج. ہوتا یہ ہے کہ لوگ طلاق کے لفظ سے اتنا زیادہ گھبراتے ہیں کہ طلاق کا طریقہ بھی سیکھنا نہیں چاہتے، بولے مت سکھاؤ، طلاق سے تو دور ہی رہنا ہے. الحمدللہ اچھی نیت ہے، لیکن علم حاصل کرنا فرض ہے علی کل مسلم، اور کئی بار لوگ کئی ساری غلطیاں کر بیٹھتے ہیں صرف اس لیے کیونکہ ان کو پتہ نہیں تھا. تو ہم انشاءاللہ آج دیکھیں گے میرے بھائیوں اور میری بہنیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ موضوع کیوں اتنا ضروری ہے. یہ موضوع ایک ایسا موضوع ہے جس کے متعلق بہت ساری غلط فہمیاں عام ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ غیر مسلمانوں کو بھی اسلام کے تعلق سے اگر کوئی اعتراض اٹھانا ہے تو وہ جو جس موضوع کو ٹارگٹ خاص طور سے کرتے ہیں وہ یہ موضوع ان موضوعوں میں سے ہے آج. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کیا ہے اسباب طلاق کے، کیا ہے علاج انشاءاللہ، اور ہم آج کچھ پہلوؤں پر تھوڑا زیادہ غور کریں گے انشاءاللہ، کچھ اسباب پر تھوڑا زیادہ غور کریں گے. کچھ اسباب ہے جو انشاءاللہ عام دروس میں کور ہوتے ہیں. میرے بھائیوں اور بہنیں، اسلام نے بتایا کہ دنیا کی زندگی ایک امتحان ہے، آزمائش ہے، اس امتحان کا رزلٹ آنے والا ہے کب؟ آخرت میں. اور اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو کچھ ذمہ داری دی. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا، سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 19، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھی طریقے سے رہو، اسلام نے سکھایا. اب کیسے کوئی ایک انسان اپنی بیوی کے ساتھ اچھے طریقے سے رہ سکتا، یہ خود ایک موضوع ہے جو ہم آج نہیں کور کر رہے ہیں، کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی اچھا رہے گا بیوی کے ساتھ تو بہت سارے امکان یہ ہے کہ طلاق تک کبھی نوبت زندگی بھر میں نہ پہنچے. لیکن ہم آج وہ لوگوں کی خاص بات کرنے والے ہیں جو ذہن بنا لیے اتنے مجھے طلاق دینا بیوی کو. تو ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ کے ذہن میں ایسا خیال آیا ہے، اگر آپ وہ سوچ رہے ہو کہ طلاق دینا ہے، تو چلی رکو بھائی، ذرا کچھ باتیں سن لو. اور ہم انہیں خاص طور سے یہ جو اسباب ہے، بھائی طلاق دینا ہے کیوں دینا ہے آپ کو، طلاق کیوں دینا ہے آپ کو، آپ کی بیوی کو طلاق دینا ہے کیوں دینا ہے، تو وہ جاننا ضروری ہے. تو آئیے اس سے پہلے کہ ہم کیوں میں جائیں، ہم دیکھتے ہیں ایک انفارمیشن جو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ شیطان سمندر پر اپنے تخت کو لگا کر، روز اس کا تخت وہاں پر ہوتا ہے، روز وہ رپورٹ لیتا ہے اپنے فوج سے، کیا کام کیا آج، کیا کام کیا تم لوگوں نے. اور سب لوگ بولتے ہیں کہ آج ہم لوگوں نے یہ کام کیا، بولے کچھ خاص نہیں کیا، جاؤ کچھ اور کر کے آؤ، زیادہ کر کے آؤ، یہ کیا کیا اور کرو. لیکن جب کوئی آ کر کہتا ہے کہ آج میں نے دو لوگوں کے بیچ میں، شوہر اور بیوی کے بیچ میں اتنا میں نے محنت کی کہ یہاں تک آ کے دونوں الگ ہو گئے، تو شیطان کہتا ہے نہیں، میں انتا، شاباش، اب کچھ کیے ہو تم نے، یہ بات بنی، یہ تو ہے کچھ بات کیے. کیوں کیوں اتنا خوش ہو رہا ہے وہ، ہمارا دشمن شیطان اتنا خوش طلاق کے بات پر یا اختلاف کے معاملے میں، میاں بیوی کے اختلاف میں اتنا خوش کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے فتنے پیدا ہوتے ہیں جب کسی ایک شوہر اور بیوی کا طلاق ہو جائے، بہت سارے پرابلمس پیدا ہوتے ہیں. آپ خود دیکھیے، چلڈرن اینڈ ڈیوس نام کی ایک ویب سائٹ ہے، سیکولر ویب سائٹ ہے. دنیا کے عام طور پہ ایسی اسٹیٹسٹکس کئی ساری جمع کر کے انہوں نے بتایا ہے. وہ بتاتے ہیں کہ فیملیز میں جہاں طلاق ہو جائے تو بچوں پہ کیا بیتتی ہے. تو بچوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ عام بچے جو ایک نارمل ہیلدی فیملی میں ہیں، جس میں ماں باپ دونوں ہیں، ایک اچھی فیملی میں لائف چل رہی ہے، اس کے کمپیئر میں یہ جو بچے ہیں یہ 7 times زیادہ ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اسکول میں ایسے بچوں کا پرفارمنس ان بچوں کے کمپیریزن میں بہت خراب ہوتا ہے، نارمل بچوں کے کمپیریزن میں ان کا پرفارمنس خراب ہوتا ہے. ہیلتھ خراب ہونے، یعنی صحت خراب ہونے کے امکانات ڈبل ہوتے ہیں، یعنی ان کے جو امکانات ہیں نارمل بچوں کے اس سے ڈبل زیادہ پاسبلٹی ہوتی ہے دوسرے بچوں کی. جیلوں میں جا کر دیکھتے ہیں تو تقریباً 70% جو جیل کے اندر جو قیدی ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب فیملی سے آئے ہوئے ہوتے ہیں.
ایسے بچوں کو کہ ڈرگ اڈکٹ بننے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. اور آج کل جب چائلڈ ابیوز اتنا بڑھ گیا ہے تو چائلڈ ابیوز کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. یہ سب اسٹیٹسٹکس جمع کر کے کئی سورسز میں ملیں گی. تو ہم کہتے ہیں دیکھو آپ کے بچوں پہ کیا بیتے گی, آپ اگر طلاق دوں گے تو کیا بیتے گی اپنے بچوں پر, آپ کے بچوں پر. اسی طرح ہم اس شوہر سے کہتے ہیں کہ اپنے بارے میں بھی سوچو, آپ پہ بھی بہت کچھ بیتے گی. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی سائیکولوجیکل رپورٹس ملتی ہیں ہمیں, اسٹڈیز, سرویز. سائک سینٹرل نام کی ایک سروے ویب سائٹ ہے جس میں ایسی اسٹیٹسٹیکل ایک سروے کی گئی ڈیوورسڈ ہسبینڈس کے تعلق سے. جو ہسبینڈ ہوتا ہے, شوہر جو ہوتا ہے طلاق دینے کے بعد, ڈیوورس کے بعد میں اس کا کیا حال ہوتا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ ماں کے پاس عام طور پہ بچے جاتے ہیں, بچوں کا پوزیشن لیگلی ایون اسلامکلی اسلامک طور پر ماں کے پاس جاتے ہیں بچے. تو بچے تو نہیں ہوتے نا اس باپ کے پاس, بیوی بھی نہیں ہے, بچے بھی نہیں ہیں. مردوں کا ایک پرابلم کیا ہوتا ہے کہ مرد آپس میں بات کرنے میں تھوڑے کمزور ہوتے ہیں سوشلی, مرد آپس میں بات کر کے غم ہلکا کرنے میں کمزور ہوتے ہیں. عورتیں اس چیز میں زیادہ اچھی ہوتی ہیں, عورتیں آپس میں بات کر کے اپنا غم ہلکا کر لیتی ہیں, لیکن مرد آپس میں بات نہیں کرتے ہیں. تو یہ سارے اسباب کو جمع کر کے انہوں نے بتایا, اسی طرح فائنینشیل سٹریس ہوتا ہے, سوسائٹی میں نام خراب ہوتا ہے, یہ سب وجہ سے دیکھا جاتا ہے کہ مردوں کو ڈپریشن میں جانے کے امکانات عورتوں سے ڈبل ہوتے ہیں طلاق کے بعد. مردوں کی بھی سائیڈ ایک بار بات کرنا ضروری ہے, کیونکہ ہم مردوں سے بھی بات کر رہے ہیں. کیونکہ اسلام نے طلاق کا ایک بہت بہترین سسٹم دیا ہے, ایک اتنا بہترین سسٹم دیا ہے جو سب کے لیے اچھا ہے, جس کے بارے میں آج لوگ الزام لگا رہے ہیں, جو پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا آؤٹ ڈیٹڈ سسٹم ہے, اسے بدل کے کورٹ ڈیوورس کا سسٹم لاؤ, کورٹ میں جاؤ, جج ڈیوورس پرناؤنس کرے گا. ہم بتاتے ہیں کہ یہ بہترین سسٹم ہے اور اس کے کئی سارے پروف ہے. پروف میں لاسٹ میں درس کے آخری حصے میں 12 پروف دوں گا کیسے اسلامک سسٹم آف ڈیوورس کورٹ بیس سسٹم سے سپیریئر, فار سپیریئر سسٹم ہے اسلامک سسٹم آف ڈیوورس. تو ہم وہ لاسٹ میں دیکھیں گے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مردوں پر کیا بیتتی ہے اور عورتوں پر کیا بیتتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ سوسائٹی میں آج بہت سارے پرابلمس ہیں. عام طور پر آپ خود دیکھیے کہ کنواری لڑکیوں کی تعداد, ایسی لڑکیاں جن کی شادی نہیں ہوئی 30 سال سے کم عمر, 30 سال تک, 30 سال سے زیادہ ہو گئی عمر پھر بھی شادی نہیں ہوئی. میرے پاس یہاں پر سینسس بیورو, انڈیا کے سینسس بیورو کی رپورٹ ہے کہ انڈیا میں 2011 کے سینسس کے مطابق 56 لاکھ ایسی عورتیں ہیں 30 سال سے عمر زیادہ عمر ہو گئی, کنواری لڑکیاں 30 سال سے زیادہ ہو گئی, 56 لاکھ جن کی شادیاں نہیں ہوئی. بیوائیں اور متعلقائیں اگر سب ملائیں اور یہ لڑکیوں کو بھی ملا لیں تو 4,60,00,000 ہے, 4,60,00,000. اب اس میں یہ ایک اور کا اضافہ ہوگا, جو بیوہ متعلقہ کنواری لڑکیاں جن کی شادی نہیں ہوئی اس میں ایک اور اضافہ ہو رہا ہے ابھی, تو اس کے بھی میرج کے چانسز پور ہوتے ہیں. حقیقت میں اگر آپ دیکھیں گے صحابہ کے زمانے میں ایسا نہیں ہوتا تھا. صحابہ کے زمانے میں آپ کو کیسز ملیں گے, جیسے مثال کے طور پہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا, ان کے شوہر نے انہیں طلاق دیا اور ان کی 3 طلاق جا کر فائنل کمپلیٹ ہوئی تھی. 3 طلاق کا بھی سسٹم ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد میں جیسے عدت ختم ہوئی 3 پروپوزل سامنے ہیں, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں مشورہ کرنے کہ ان سے شادی کروں کہ ان سے شادی کروں. ہاں مثال کے طور پر جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ شہید ہوئے جنگ مطاع میں, ان کی بیوی اسما بیوہ ہوئی. عدت ختم ہوتی 4 مہینے 10 دن, ان کے سامنے 3 پروپوزل ہیں, وہ سلیکٹ کر رہی ہیں کہ میں کس سے شادی کروں. ہاں یہ کامن بات ہے. آپ کو صحابہ کے زمانے میں کوئی ایک صحابی نہیں ملے گا جو پریشان تھا کہ میری بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی, ایک نہیں ملیں گے. ہاں ایک بھی نہیں ملیں گے, کیونکہ اسلام کا جو فیملی سسٹم ہے بیسٹ فیملی سسٹم ہے جسے لوگ آؤٹ ڈیٹ سمجھتے ہیں آج, الٹا یہ بیسٹ سسٹم ہے. کون سا؟ تعدد ازواج, جس کے اندر اسلام نے انصاف کے ساتھ میں سسٹم بتایا کہ ایک مرد جو انصاف کر سکتا ہے وہ ایک سے زیادہ شادی کرے, اس میں بیواؤں کا پرابلم سالو ہو جائے گا, متعلقاؤں کا پرابلم سالو ہو جائے گا. لیکن یہ بھی آج کا ہمارا ٹاپک نہیں ہے, کبھی اور انشاءاللہ. ہم اب دیکھتے ہیں کہ یہاں شوہر پر بھی پرابلم ہے, اس کی بیوی پر بھی پرابلم ہے, بچوں پر بھی پرابلم ہے. اگر صحابہ جیسے زمانے میں ہم رہتے نا تو آدمی طلاق دینے میں ہی 2 بار سوچتا کہ میں تو طلاق دوں گا, اس کی تو ہاتھوں ہاتھ شادی ہو جائے گی, میرے ہاتھ سے تو چلی ہی جائے گی. تو آدمی 10 بار اور سوچتا کہ ہاں طلاق دینے سے پہلے سوچ لوں, نہیں تو میری یہ بیوی جو ہے یہ جائے گی. ہاں اس کے سامنے کئی پروپوزل آ جائیں گے اور میرا تو پتا کٹ ہو جائے گا, تو میں ذرا سوچ سمجھ کے ٹھہراؤ کے ساتھ کام لوں. لیکن آج کے زمانے میں ایسا نہیں ہے نا, تو لوگ ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اس کا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے سسٹم بتایا. اب ہم یہ شوہر سے بات کر رہے ہیں, کیونکہ طلاق
کا دینے کا جو رائٹ ہے, طلاق دینے کا رائٹ اللہ تعالیٰ نے شوہروں کو دیا ہے, عورتوں کو کھلا کا حق دیا ہے. اگر وقت بچا لاسٹ میں تو ہم کھلا کا طریقہ بھی لیں گے 10 منٹ میں. تو میرے بھائی اور میری بہنیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ طلاق کے اندر, یہ بھائی سے ہم پوچھتے ہیں, بھائی کیوں طلاق دینا چاہتے ہو بیوی کو, کیوں طلاق دینا چاہتے ہو؟ کئی وجہیں لوگ بتاتے ہیں, اس میں سے ایک وجہ یہ بولتے ہیں کہ اچھی نہیں ہے وہ, اور دوسری وجہ یہ بتاتے ہیں کہ اچھی ہے لیکن میرے ساتھ اچھی نہیں ہے. ایک ہے کہ اچھی نہیں ہے وہ, اور دوسرا ہے کہ اچھی ہے لیکن میرے ساتھ اچھی نہیں ہے. آئیے دونوں کو دیکھتے ہیں. اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھی نہیں ہے, تو ایک حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, صحیح مسلم میں, لا یفرق مومن مومنتن, کوئی مومن مرد مومن عورت سے نفرت نہ کرے. کسی بھی مومن مرد کو مومن عورت سے نفرت نہیں کرنا چاہیے. فَإِن كَرِهَا مِنْهَا خُلُقًا رُضِيَ مِنْهَا آخر, اگر کوئی چیز اچھی نہیں لگتی, کوئی اور چیز اچھی لگے گی. کوئی نہیں اچھی لگ رہی ہے نا, نہیں اچھی نہیں ہے وہ, ارے کچھ تو ملے گا اس کے اندر, مومنہ ہے نا وہ, ایمان والی ہے نا, کچھ تو ملے گا ہی ملے گا. رُضِيَ مِنْهَا آخر, اس میں کچھ اور اچھا لگے گا ہی لگے گا تمہیں. یہ وجہ سے تم طلاق مت دو کہ تمہیں اچھی نہیں لگ رہی, کچھ ملے گا تمہیں, دیکھو پھر سے دیکھو. ہم کہتے ہیں دیکھو پھر سے دیکھو, کچھ تو اچھا ملے گا اس کے اندر. ہو سکتا ہے کبھی کسی کا ایمان ہوتا ہے, بیوی کا ایمان ہے, اس کا اللہ پہ بھروسہ ہے, عبادت ہے اس کی, تقویٰ ہے, اخلاق ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کیسے وہ شوہر کی خدمت کرتی ہے, کیسے کھانا پکاتی ہے, کیسے مسکراتی ہے, کیسے سٹائل انداز, کچھ تو اچھا لگے گا. کیسے ماں باپ کے ساتھ ہے, آپ کے رشتے دار کے ساتھ ہے, کیسے آپ کے بچوں کے ساتھ ہے, کچھ تو اچھا لگے گا. فَإِن كَرِهَا مِنْهَا خُلُقًا رُضِيَ مِنْهَا آخر, ہم کہتے ہیں پھر دیکھو اپنی بیوی کو, پھر دیکھو, بار بار دیکھو, کچھ تو اچھا لگے گا اس کے اندر. اگر نہیں اچھی ہے وہ تمہیں لگتا ہے, تو کچھ تو اچھا لگے گا اس کے اندر. اور جہاں تک یہ سوال ہے کہ آپ کے ساتھ اچھی نہیں ہے, یعنی آپ کے ساتھ بری ہے نا, تو چلو اب تو طلاق کی نوبت ہے. اب طلاق دینے سے پہلے ایک چیز کرو. سورہ فصلت کی آیت ہے, سورہ 41 آیت نمبر 34, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ادفع باللتی ہی احسن, بری چیز کا جواب دو اچھا کر کے, بری چیز کا جواب دو اچھا کر کے. کچھ برا کیا اس نے آپ کے ساتھ, آپ کے ساتھ اچھی نہیں ہے, اچھا کرو, آپ اچھا کرو اس کے ساتھ. کیوں اچھا کرو؟ اللہ کے لیے. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, پیسوں کے لیے نہیں, اللہ کے لیے. ہاں, اللہ کے لیے اچھا کرو اس کے ساتھ, بری چیز کا جواب دو, کچھ اچھا کرو. ابھی یہ نوبت آ گئی, کچھ اچھا کرو. تو کیا کرو؟ ارے بہت کچھ اچھا کر سکتے ہیں. کئی لوگ بھول جاتے ہیں وہ پرانے اسٹائل کی فارمولاز, فلاور کا واز ہو یا ایک پھول ہو. ہاں, یا گھر جاتے وقت تھوڑا کیک پیسٹری کچھ لے آؤ, تھوڑا اس کو گھمانے لے جاؤ, کچھ اچھا کرو, بری چیز کا جواب دو, کچھ اچھا کرو, سامنے سے تم مسکراؤ. ہاں, اس کے لیے دعا کرو, اس کے لیے دعا کرو. کیونکہ ہوتا کیا ہے نا, ہمارا معاشرہ اتنا سوشل سسٹم ہمارا خراب ہے نا میرے بھائیوں میری بہنیں, کہ طلاق کے بعد بہت پرابلمس ہو جاتے ہیں, بہت سیویئر پرابلمس ہوتے ہیں. تو یہاں پہ کیا ہونا چاہیے نا, اگر کچھ پرابلم بھی ہونا تو اللہ سے دعا کرو کہ اللہ میری بیوی کو اچھا بنا دے, اور مجھے اسے مجھ سے خوش کر دے, مجھے اس سے خوش کر دے, اور شیطان کو ہم دونوں کے بیچ میں موقع نہ دے. ہاں, تو وہ اچھی نہیں ہے تو بھی مجھے میرے لیے اچھی بنا دے اللہ, اللہ قادر ہے نا. اگر نہیں اچھی تو اللہ اچھا بنانے پہ قادر ہے, اگر اچھی نہیں لگتی تو اچھا لگانے پہ قادر ہے, کہ اللہ اگر میں اس کو نہیں اچھا لگتا ہوں تو میں اس کو اچھا لگنے لگوں, اور وہ مجھے نہیں اچھی لگتی تو مجھے وہ اچھی لگنے لگے. اللہ قادر ہے, دلوں کو کنٹرول کرتا ہے. دعا کرو اللہ سے میرے بھائیوں میری بہنیں, دعا کرو. ہاں, یہ بھی کیا ہے, بری چیز کا جواب دو اچھا کر کے, کچھ برا کیا تو اچھا کرو. ہاں, کہیں گھومنے لے جاؤ, ہاں, جو سارے چیز فارمولاز ہیں وہ بھی چلتے ہیں الحمدللہ. اور دل میں کچھ برا مت رکھو, معاف کر دو. اللہ سے چاہتے ہیں نا ہم کہ اللہ ہمیں معاف کرے, تو ہمیں بھی تو معاف کرنا چاہیے نا. اللہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, ہمیں اللہ کے لیے معاف کر دینا چاہیے. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. پھر بھی کوئی ہے جو بولے نہیں طلاق دوں گا, تو ہم کہتے ہیں اب رکو, کم سے کم اتنا کرو کہ جلدی میں مت دو طلاق. طلاق کا پرابلم کیوں ہوتا ہے معلوم ہے؟ اسباب میں سے سبب یہ ہے کہ بہت جلد بازی لوگ کرتے ہیں, غصے میں آ گئے, طلاق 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 طلاق. معلوم ہے نا کہانی, کیا کہانی, شوہر بیوی کو طلاق طلاق طلاق, اور پھر بعد میں پچھتاوا, بولے کیا کیا میں نے. ہاں, کیوں؟ جلد بازی. تو ہم کہتے ہیں کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے نا, تو تھوڑا رک جاؤ. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, التعنی من اللہ والعجلۃ من الشیطان, جلد بازی شیطان کی, اطمینان اللہ کی طرف سے ہے, جلد بازی شیطان کی طرف سے. صحیح الجامع میں حدیث ہے, جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے. صرف ایک چیز میں جلد بازی جائز ہے, نیک کام میں. نیک کام میں جلدی کرنا چاہیے, باقی عام طور پہ دنیائی معاملات میں جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے. رک جاؤ. ایک اور طریقہ ہے طلاق دینا ہے, ایک طریقہ یہ کرو, زندگی بھر الگ ہونا ہے نا,
زندگی بھر کے لیے الگ ہونے کی بات ہو رہی ہے، اتنا کر لو تھوڑے دنوں کے لیے الگ ہو جاؤ، ہوتا ہے نا ٹرائل رن ٹیسٹنگ، تھوڑے دنوں کے لیے الگ ہو جاؤ. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اپنی بیویوں کی اصلاح کے لیے ایک مہینے تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے الگ ہو گئے تھے. تو پوری زندگی بھر الگ ہونے کی بات کر رہے ہو، تو تھوڑے دن تو الگ رہ کے بتاؤ، تھوڑے دن الگ رہ کے بتاؤ کس چیز سے ڈرتے ہو. اگر بہت زیادہ کچھ ہو رہا ہے، ہفتہ بھر الگ ہو جاؤ، دس دن الگ ہو جاؤ، پندرہ دن، ایک مہینہ، چار مہینے سے زیادہ نہیں الگ رہنا، میکسیمم لمٹ 4 مہینے. ہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑے دن الگ ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ کئی بار دل میں چاہت پیدا ہوتی ہے اور محبت پھر سے پیدا ہو جاتی ہے دونوں کے. تھوڑے دن الگ رہ لو تو کئی بار اس سے بھی پرابلم سالو ہو جاتے ہیں. لیکن اگر کوئی بہت زیادہ ڈٹرمائنڈ ہے کہ نہیں مجھے تو طلاق دینا ہی دینا ہے، اور ہوتے ہیں کئی بار، اور حقیقت میں پرابلمس کچھ ہوتے ہیں، ایسا نہیں اسلام نے اجازت دی ہے، اجازت دی ہے، لیکن بچیں تو اس سے شیطان کو خوش نہیں کریں گے ہم. ہاں ہم لوگ بچیں اتنا بہتر ہے، وصلحن خیر، صلح میں خیر ہے. تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پھر بھی اگر کوئی مجبوری ہے جس وجہ سے اگر کرنا ہے، کبھی کبھی کیا ہوتا ہے گاڑی کے دو پہیے، ایک پہیا سائیکل کا، ایک ٹائر ٹرک کا آ گیا، تو ابھی کیا کریں گے؟ کبھی پرابلم ہو گیا اگر سب چیزیں کرنے کے بعد بھی نہیں بن رہی ہے بات، تو پھر ہم آج دیکھیں گے کہ طلاق کے طریقے کے تعلق سے بہت سے لوگوں میں غلط فہمیاں ہیں، اور یہ غلط فہمیوں کی وجہ سے یہ اسباب ہے طلاق کے. کیونکہ طلاق کیوں بہت ساری ہو جاتی ہے؟ اگر اسلام کا سسٹم آف طلاق فالو کرتے ہیں تو طلاق ہی نہیں ہوتی کتنی ساری، جیسے کہ ہم ابھی دیکھیں گے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایسا ہو گیا تو کیا کریں؟ تو یہ کریں، قرآن کی آیت ہے کسی کو دینا ہے طلاق، سسٹم فالو کرو. سورہ نساء کی آیت ہے، سورہ 4 آیت نمبر 35، فَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، اگر تمہیں ڈر ہے کہ دونوں میں علیحدگی ہو جائے گی، تمہیں، خفتم، تم لوگوں کو، یعنی معاشرے کی، ہم سب کی بات ہو رہی ہے، معاشرے کی بات ہو رہی ہے، تم لوگوں کو ڈر ہے کہ یہ دونوں میں علیحدگی ہو جائے گی، فَبَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا، تو ایک حکم کو بلاؤ جو لڑکے کے گھر والوں میں سے ہے اور ایک ہے جو لڑکی کے گھر والوں میں سے. لڑکے کے طرف سے کوئی ایک حکم، ایک ریپرزینٹیٹو آنا چاہیے، کوئی ایک بڑا ہے آپ کے فیملی میں، کوئی ایک بڑا ہے، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے گھر میں کوئی بڑا ہے، کوئی ذمہ دار ہے، کوئی حکمت والا ہے، کوئی سمجھ والا ہے، اس کو بلاؤ. حکم من اہلی ہی و حکم من اہلیہا، کوئی ایک حکم جو اس لڑکی کے فیملی میں سے. اب یہ دونوں بات کریں گے آپس میں، دونوں حکم. یہ اسلامک سسٹم ہے، طلاق دینا ہے اللہ نے جو بتایا، اور اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر دونوں میں دلوں میں اگر تھوڑا بھی کچھ میال ہے، کچھ انکلینیشن ہے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو ملا دے گا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دو لوگوں بلانا چاہیے جو ایک ریپرزینٹیٹو، کوئی آپ کے فیملی لڑکے کی طرف سے، کوئی لڑکی کی طرف سے، دونوں مل کر بات کریں، مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں. یہ صحیح طریقہ ہے، لوگ نہیں کرتے ہیں، یہ کرنا چاہیے. اب وہ کر لیے، اب بھی پرابلم ہے تو کیا کریں؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے ایک سسٹم بتایا کہ کیا کرنا چاہیے، طلاق کا کیا طریقہ ہے. میرے بھائیوں، طلاق اگر کوئی دینا چاہتا ہے تو کہاں دیکھے گا؟ وہ کہاں دیکھے گا؟ آپ کو پتا ہے قرآن کے اندر ایک شارٹ کٹ طریقہ ہے کہ طلاق کے تعلق سے آدمی کو دیکھنا ہے تو کیسے دیکھے گا؟ بتائیے. نماز کے نام کی سورہ صلاح نہیں ہے قرآن میں، سورہ زکات نہیں ہے قرآن میں، لیکن سورہ طلاق ہے. دیکھنا ہے شارٹ کٹ میں آپ کو سورہ طلاق مل جائے گی، وہیں جاؤ گے نا، طلاق دیکھے، طلاق، سورہ طلاق، وہیں جاؤ، پہلی آیت پڑھو. پتہ ہے آپ کو میرے بھائیوں، یہاں سے غلطی سٹارٹ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ النبی، اے نبی آپ بتا دو، اذا طلقتم النساء، جب تم لوگ طلقتم یعنی تم مسلمان اپنی بیویوں کو طلاق دو، فطلقوہن لعدتہن، تو انہیں طلاق دو اپنے متعینہ وقت پر. طلاق ایسے نہیں ہے کبھی بھی موڈ میں آیا دے سکتے، کیا آپ کو معلوم ہے؟ آپ اگر صبح صبح اٹھے مجھے ابھی عصر کی نماز پڑھنی ہے، پڑھ سکتے ہیں، اس کا وقت ہی نہیں ہوا ہے. اس کا جب وقت ہوگا تبھی عصر کی نماز پڑھ سکتے ہیں نا. فَطَلِّقُوهُنَّ لِعِدَّتِهِنَّ، انہیں طلاق دو ان کی متعینہ وقت پر. اب یہ چیز کے تعلق سے
اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح مسلم میں بھی ہے, کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما, انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنی بیوی کو حیض کے دوران طلاق دیا تھا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسی چیزیں ہوئی جس سے کہ ہمارے لیے مسئلہ واضح ہو گیا, ایشو کلیئر ہو گیا. تو حیض کے ٹائم پہ انہوں نے طلاق دیا اپنی بیوی کو. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عمر رضی اللہ عنہ نے بتایا اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرہ فلیراجیہا, انہیں حکم دو کہ اپنی بیوی کو واپس لے لے, طلاق دی حیض کے ٹائم پہ, فلیراجیہا واپس لے لے. ثم لیداہا حتی تطہرا, پھر اسے چھوڑ دے جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے. ثم تحیدا حیدۃ اخرى, پاک ہونے کے بعد ایک اور حیض آئے. ثم فاذا طہرت, جب وہ حیض سے پاک ہو جائے, فلیطلقہا قبل ان یجامعہا, تو وہ طلاق دے اس سے پہلے کہ جمع کریں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا او یوم سے کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا تو اس کو رہنے دیں. فَإِنَّهَا الْعِدَّةُ الَّتِي أَمَرَ اللَّهُ أَن يُطَلِّقَ لَهَا النِّسَاءَ, یہی وہ عدت ہے, یہی وہ وقت ہے, متعینہ وقت ہے جس وقت کا اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے تعلق سے بتایا ہے کہ عورتوں کو طلاق دو متعینہ وقت پر. اس حدیث سے بہت سی باتیں پتہ چلی. سب سے پہلی بات یہ پتہ چلی کہ حیض کے دوران طلاق نہیں دینا, منع ہے, حرام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. ایک اور حدیث سے میں پتہ چلتا ہے, صحیح مسلم میں ہے, لِيُطَلِّقَهَا طَاهِرًا أَوْ حَامِلًا, اسے طلاق دو پاکی کے دور میں یا وہ جو حاملہ ہو, حمل سے ہو تب, مطلب یا تو حمل سے ہے تب دے سکتے ہیں یا تو پاک ہے تب دے سکتے ہیں, یہ سمجھنا ہے. تو یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ طاہرن پاک ہو, یعنی کہ حیض کے دوران طلاق نہیں دے سکتے. آپ دیکھیں گے سائک ایک رپورٹ ہے جو امریکن گورنمنٹ نے کہ یو ایس نیشنل لائبریری آف میڈیسن اس میں موجود ہے, جس کے اندر آتا ہے کہ حیض کے دوران عورتوں کو بہت سارے سائیکولوجیکل پرابلمز ہوتے ہیں. اور اس رپورٹ کے اندر انہوں نے کئی عورتوں کی ریسرچ کی, دیکھا کہ سوئیسائیڈل ٹینڈنسی, خودکشی کی ٹینڈنسی عورتوں میں حیض کے دوران زیادہ ہوتی, وہ رپورٹس میں ثابت ہوا. اور اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی عورتوں کی, حیض کے دوران مردوں کو اجازت ہی نہیں ہے کہ وہ طلاق دے, طاہرن پاک ہو تب. اب سوچو بیوی حیض میں ہے, تب شوہر کو غصہ آ گیا, طلاق دینا چاہتا ہے, تو اب کیا کرنا ہے, رک جاؤ, اپ ٹو 7 ڈیز رکنا پڑے گا. اس کے بعد اب 7 دن تک جب رکے گا تو ہو سکتا ہے وہ سیویئر غصہ ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے گا. اسی طرح مان لیجئے نفاس میں ہے بیوی, نفاس یعنی کہ ڈلیوری کے بعد کی جو بلیڈنگ ہے, یعنی کہ اپ ٹو 40 ڈیز, 40 دن تک, اب اس میں میاں بیوی کا جھگڑا ہو گیا, وہ ٹائم پہ بھی ہارمونل چینجز آتے ہیں عورتوں میں اور اسی وجہ سے بیہیویئر کافی ڈفرینٹ ہوتا ہے ان کا اس وقت پر. اب اس وقت پہ اگر جھگڑا ہو گیا, اب رکنا پڑے گا کتنے دن, اپ ٹو 40 ڈیز رکنا پڑے گا, اس کے بعد دینا ہی ہے, اس کے بعد دینا. اور اس حدیث میں اور کیا لفظ آئے, ذرا میرے بھائیوں غور کرو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبل ان یجامعہا, اس سے پہلے کہ جمع کرو تب دینا. تو غور کرو, یہ لوگ کئی لوگ اس میں احتیاط نہیں کرتے ہیں, کہ کئی لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. ایک حدیث بخاری میں ہے قبل یمسہا, اسے چھونے سے پہلے, یعنی میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں, جو حیض کے اندر تو منع ہی ہے, حیض کے بعد میں جب ہوں گے یعنی پاکی کے دور میں ہوں گے, اگر میاں بیوی نے تعلقات قائم کر لیے تو شوہر طلاق نہیں دے سکتا. اب ویٹ کرو, اب یہ تم نے جمع بھی کرنا چاہتے ہو اور طلاق بھی دینا چاہتے ہو, ہاں مطلب یہ کیا بات ہے. تو یہاں کیا معاملہ ہے, اب رکنا پڑے گا, کتنا رکنا پڑے گا, اب حیض آئے گا, حیض سے وہ پاک ہوگی, اس سے پہلے کی جمع کرو بعد میں دینا. تو ہم دیکھتے ہیں یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء, جب تم عورتوں کو طلاق دو تم لوگ مسلمان, فطلقهن لعدتهن, یہ عدت کیا ہے, یہ وقت کیا ہے, ٹائم کیا ہے, جیسے عصر کی نماز کا ٹائم معلوم ہے, طلاق دینے کا ایک ٹائم ہوتا ہے, وہ ٹائم پہ طلاق دے سکتے ہیں نہیں تو نہیں دے سکتے. ایسے کبھی بھی اٹھ کے طلاق دوں گے, کبھی بھی اٹھ کے کچھ بھی کر سکتے ہیں کیا, میں حج کرنے میں ابھی جا رہا ہوں, یہ مہینے میں چلے آؤں گا, تو نہیں, جو ٹائم ہوتا ہے نا, تو ٹائم کیا ہے طلاق کا, تو عدت وہ وقت کیا ہے, وہ متعینہ وقت کیا ہے, حیض کے اندر نہیں ہے, نفاس میں نہیں ہے, پاکی کا دور ہے, میاں بیوی کے تعلقات ہوئے تو نہیں ہے. اور ابھی اس میں ہمیں بہت انٹرسٹنگ بات پتا چلتی ہے, امریکن یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ کی ایک رپورٹ ہے, یہ ساری رپورٹس میرے سامنے یہاں پہ رپورٹس موجود ہیں,
लेकिन आपको मैं नहीं दिखा सकता हूं, ये मेरी डॉक्यूमेंट्री आ रही है टीवी पर, उसमें आप सब ये रिपोर्ट स्क्रीनशॉट देख सकते हैं इंशाल्लाह, यूट्यूब पे भी आएगी। तो इस रिपोर्ट में आता है और बहुत इंटरेस्टिंग बात है, देखिए अभी मुझे कुछ आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखने पड़ेंगे और ये इसलिए है ताकि हम इस मौजू को अच्छे से समझें। देखिए मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने मर्दों और औरतों को सेम नहीं बनाया, अलग बनाया, यहां तक अलग बनाया कि साइंटिस्ट हमें बताते हैं कि अगर एक अफ्रीका का मर्द है, अमेरिका का मर्द है, काला हो, गोरा हो, इंडियन हो, सबके दिमाग जब लेकर के ऑब्जर्व किए जाते हैं सबके दिमाग तो सेम ही दिखते हैं, लेकिन एक मर्द का दिमाग और एक औरत का दिमाग अलग होता है, मेल का दिमाग और फीमेल का दिमाग अलग होता है। गूगल में सर्च करिए मेल एंड फीमेल ब्रेन्स, दोनों का दिमाग अलग होता है। अल्लाह ताला ने दोनों को कैपेबिलिटी दी है, सलाहियतें दी है। औरतों के दिमाग के अंदर ये होता है कि लेफ्ट एंड राइट के बीच में कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होता है, वो इमोशनली बहुत वेल कनेक्टेड होती हैं। मर्दों का वैसा नहीं होता है, यहां तक कि कुछ स्ट्रोक होते हैं जो अगर वो स्ट्रोक मर्द को आ जाए तो उसकी जुबान की सलाहियत चली जाती है, क्योंकि हम मर्द जो है वो एक ही साइड दिमाग का यूज करते हैं स्पीच के लिए, लेकिन औरतों को वही स्ट्रोक आ जाए, क्योंकि औरतों में दोनों साइड यूज होती हैं, तो भी वो बात करती है। मतलब वही सेम स्ट्रोक एक मर्द को आए एक औरत को आए तो मर्द की आवाज बात करने की सलाहियत चले आएगी, औरत की बात करने की सलाहियत नहीं जाएगी, क्योंकि औरतें जब बात करती हैं तो वो दोनों साइड ब्रेन्स की यूज करके बात करती हैं। हाँ, तो हम देखते हैं क्या है, ये बहुत बड़ी चीज है बच्चों के इमोशंस को समझने में, बाप वैसे नहीं समझ सकता है इसे, मां समझ सकती है, बाप वैसे फीलिंग्स नहीं रख कर पाता है, उसको अल्लाह ने बनाया अलग अलग काम के लिए। कुछ कई मर्द बोलते हैं ना ये औरतें ऐसी क्यों होती है, हाँ वैसे होना जरूरी था इंसानी नस्ल के कंटिन्यूएशन के लिए, क्योंकि अगर औरतें भी मर्दों की तरह होती हाँ तो फिर क्या होता, शायद बच्चों का इमोशन समझना, उनको संभालना कोई संभाल ही नहीं पाता अगर सिर्फ मर्द ही मर्द होते तो, हाँ बच्चे कैसे संभलते। तो हम देखते हैं कि वो भी बहुत जरूरी चीज है, और मर्दों को ये बात समझना चाहिए मेरे भाइयों, आपको समझना चाहिए, अल्लाह ने हमें अलग बनाया, औरतों को अलग बनाया। चलिए अब ये देख रहे थे हम, अब मुझे कुछ चीजें आपके सामने रखनी है, थोड़ा सा बताना होगा। औरतों का जो पीरियड होता है 28 दिन का होता है, 28 दिन, 28 डेज, 30 दिन का नहीं होता है, कुछ का ज्यादा भी होता है कुछ का कम भी होता है, लेकिन नॉर्मल 28 दिन होता है। 28 दिन में से गिनती ऐसे होती है कि शुरू के 7 दिन हैज के होते हैं, जो 7 दिन जो हैज के होते हैं कभी किसी का ज्यादा भी होता है कम भी होता है, लेकिन नॉर्मली 7 दिन होते हैं। बच्चे कितने दिन, 21 दिन, वो 7 दिन में तो तलाक नहीं दे सकता, बच्चे 21 दिन दे सकता है। 21 दिन की कहानी सुनो, अगर उसने जिमा कर लिया, रिलेशंस कर लिए शोहर और बीवी के बिगनिंग में ही, तो अभी 21 दिन तक नहीं दे सकते, अब नेक्स्ट मंथ हैज आएगा, हैज से पाक होगी तब देना। लेकिन ये 21 दिन के लास्ट में एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज होती है जो अमेरिका के यूएस डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की इस रिपोर्ट में आया है। ये 21 दिन जो होते हैं पाकी का दौर है, उसके अंदर लास्ट के जो 7 दिन है उसके अंदर औरतों का बिहेवियर चेंज हो जाता है। वो बताते हैं कि 75% औरतों का बिहेवियर हैज से पहले, उनका बिहेवियर चेंज होता है, फिजिकल तौर पर भी साइकोलॉजिकल तौर पर भी। यही सेम रिपोर्ट अमेरिकन अकेडमी ऑफ फिजिशियंस, अमेरिकन अकेडमी ऑफ फैमिली फिजिशियंस, इनकी वेबसाइट है AAFP, वो बताते हैं कि 80% औरतों का बिहेवियर चेंज हो जाता है वो टाइम पर, लास्ट के 7 दिनों में। यहां तक कि 80% में से 20-32%, 20-32% उनको PMS, प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, यानी कि उनकी बहुत ही ज्यादा हालात बदल जाते हैं, बिहेवियर बदल जाता है लास्ट के 7 दिनों में तकरीबन, कभी 3 दिनों में किसी के लिए, किसी के 7-10 दिन भी होते हैं, किसी के लास्ट के चंद दिनों में, लास्ट के चंद दिनों में। और 3-8 तक जिनको प्री मेंस्ट्रुअल डिस्फोरिक डिसऑर्डर, बहुत ही सीवियर प्रॉब्लम हो जाता है। अब हम देखते हैं कि मियां बीवी ने अगर शुरू में ताल्लुकात हो चुके हैं तो ये पीरियड में भी बीवी बच गई, मतलब शौहर बीवी का, बीवी बच गई नहीं, दोनों बच गए, दोनों के रिश्ता बच गया, सेफ हो गया। क्यों? क्योंकि रिलेशंस हुआ अगर बिगनिंग में। तो हम देखते हैं कि तलाक का ज्यादा डर किन लोगों को है, वो लोगों को है जिनकी जिंदगियां बिल्कुल रूखी रूखी है, यानी कि कुछ मियां बीवी के ताल्लुकात नहीं है, वो लोगों की जिंदगियां थोड़ा ज्यादा तलाक के डेंजर में है। जो लोग मियां बीवी एक दूसरे के साथ करीब है और सदका है, वो सब आपको पता है ना, हाँ, तो वो चीज के अंदर वो जो लोग हैं उनकी जिंदगियां ज्यादा महफूज होती है तलाक से, हाँ, इस्लामिक सिस्टम से। अब ये देखते हैं कि अगर ये साहब तलाक देना ही चाहते हैं, ये भाई बोले नहीं मैं तलाक देना चाहता हूं, तो यहां पर कुछ मर्द के ताल्लुक से भी रूलिंग्स है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तलाका वला इताका फी इगलाक, तलाक नहीं होता ना गुलाम आजाद होता है जब इगलाक के हाल में है कोई, इगलाक यानी दिमाग बंद है। सुनन अबू दाऊद में हदीस हसन सनद से है,
مطلب اگر شعر کا دماغ ایک دم اغلاق, کبھی کیسا ہوتا ہے یہ, ایک بہت شدید غصہ آ گیا, ایسا غصہ جس کے اندر آدمی کیا بول رہا ہے اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. لوگ بعد میں بولتے تم نے تو یہ بول دیے, تو اس حال میں طلاق نہیں ہوتا ہے. کچھ لوگ اس میں کچھ زیادہ ہی بولتے ہیں, بولتے ہیں کہ غصے کے حال میں ہی طلاق نہیں ہوتا ہے. یہ کیا بات ہے بھائی, کوئی خوش ہو کے تو طلاق نہیں دے گا, غصے میں ہی دے گا نا. تو کہ بیوی آج میں بہت خوش ہوں تم سے, طلاق, ایسا تو نہیں ہوگا, غصے میں ہی آدمی طلاق دے گا. تو غصے میں طلاق ہوتا ہے بھائی, لیکن شدید غصہ, اتنا شدید غصہ کہ دماغ بند ہے, اس حال میں طلاق نہیں ہوتا ہے. اس بارے میں ایک اور حدیث ہے جو عثمان رضی اللہ عنہ کا قول ہے, امام بخاری نے اسے تعلیقاً جمع کیا ہے, امام بحقی نے سند کے ساتھ جمع کیا ہے, حدیث کی سند صحیح ہے. لیس علی مجنون ولا علی سکران طلاق, مجنون پاگل ہو کوئی اور کوئی نشے کے حال میں ہو اس کا طلاق نہیں ہوتا. نشہ اسلام میں حرام ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس کی سزا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس حال میں اگر کوئی بیوی کو طلاق دے دے تو طلاق نہیں ہوگا. ہاں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی ہمیں ملتا ہے, بخاری, امام بخاری نے تعلیقاً جمع کیا اور امام بحقی نے سند کے ساتھ, طلاق السکرانی والمستقرہی لیس بھی جائز, طلاق السکران جو نشے کے حال میں ہو, والمستقرہی جس پہ فورس کیا گیا ہے, سپوز شوہر کے سر پہ کسی نے گن رکھ دیا, بولے بیوی کو طلاق دو, اور وہ اس حالت میں بولے طلاق دے رہا ہوں, تو بھی طلاق نہیں ہوگی. ہاں, والمستقرہی فورس کی حالت میں طلاق نہیں ہوتی, فورس ہے نا تو طلاق نہیں ہوتی. ابو داؤد میں حدیث ہے صحیح سند سے, القلم قد رفع عن ثلاث, تین لوگوں کی قلم اٹھی ہوئی ہے, عن المجنون حتی یبرا, پاگل جب تک عقل نہ آ جائے, کوئی پاگل آدمی ہے نا پاگل پن میں طلاق بول دے تو بیوی کی طلاق نہیں ہوگی, وعن النائم حتی یستیقظ, سویا ہوا جب تک جاگ نہ جائے, شوہر بھی نیند میں ہے, خواب میں پتہ نہیں کیا دیکھا, نیند میں بول دیا طلاق, تو طلاق نہیں ہوگی. عن النائم حتی یستیقظ وعن الصبی حتی یعقل, بچہ جب تک عقل نہ آ جائے. یہ تین کی قلم اٹھی ہوئی, قلم اٹھی ہوئی یعنی قلم اٹھی ہوئی یعنی وہ جو کرتے ہیں لکھا ہی نہیں جاتا ہے, یعنی کہ ریکارڈ ہی نہیں ہوتا ہے, تو طلاق کیسے ریکارڈ ہوگا؟ ان کا طلاق بھی ریکارڈ نہیں ہوتا ہے, ریکارڈ نہیں ہوا تو طلاق واقع کیسا ہوگا؟ ہوگا نہیں ہوگا, نہیں ہوگا. اور یہ سٹیج پار ہو گیا, شوہر کو دیکھ لیے, بیوی کو دیکھ لیے, ہم نے کیا کیا پار کیا بھائی, ریویژن بھی کرنا ہے. نمبر ون, حیض کی حالت میں نہیں ہونی چاہیے. نمبر دو, نفاس کی حالت میں نہیں ہونا چاہیے. نمبر تین, پاکی کے دور میں, لیکن پاکی کے دور میں میاں بیوی کے تعلقات نہیں ہوئے ہوں. اس کے بعد میں شوہر کی حالت میں دیکھ لی, اب آگے بڑھے, اگر کوئی طلاق دینے پہ آیا ہے تو سورۃ طلاق کی آیت نمبر دو پڑھ لو. رک جاؤ, سورۃ طلاق کی آیت نمبر دو تو پڑھو, پہلی آیت پڑھ گئے, پڑھ کے طلاق دے دوں گے. نمبر دو پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, واشہدوا ذوی عدل منکم, دو انصاف والے گواہوں کو گواہ بنا لو. طلاق کے اندر کیا ہے, دو انصاف والے لوگوں کو گواہ بنا لو. واقیم الشہادت للہ, اللہ کے لیے شہادت کو قائم کرو, اللہ کے لیے قائم کرو. تمہیں سمجھ میں آتا ہے, نہیں سمجھتا ہے, بات نہیں ہو رہی ہے, اللہ کے لیے قائم کرو شہادت کو, مطلب دو گواہوں کو. ذوی عدل منکم ذالکم یوعظ بہ, یہ اللہ تعالیٰ نصیحت کرتا ہے, انسٹرکشن دیتا ہے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے, اس کے لیے, جس کا ایمان ہے اللہ پر قیامت کے دن پر, اس کے لیے کیا, یوعظ بہ, اس کے لیے کیا نصیحت آئی ہے, اس کے لیے یہ نصیحت آئی ہے کہ اقیم الشہادت للہ, اللہ کے لیے گواہوں کو قائم کرو, دو انصاف والے گواہوں کو لاؤ. بھائی شادی اکیلے کرتے ہیں, چپکے کر لیے شادی, گواہ کے بغیر, شادی میں ہوتے ہیں نا دو گواہ, طلاق میں بھی دو گواہ ہونے چاہیے. کیوں ہونے چاہیے؟ بہت سی مسئلے ہیں, وراثت کے اندر اس کا حق نہیں ہے نا, اب آپ کا انتقال ہو گیا طلاق دینے کے بعد, پھر کیا ہوگا, وراثت کا مسئلہ ہے, حجاب کا مسئلہ ہے, کئی ساری اختلافات سے بچنے کی کا ذریعہ ہوتا ہے. یہاں تک کہ بعض علماء نے اس آیت کو اور عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے, عمران بن حسین کے بارے میں آتا ہے, صحابی رسول کے بارے میں, کہ ان سے آ کر ایک شخص نے کہا کہ میں نے بیوی کو بغیر, کہ اگر کوئی شخص بیوی کو بغیر گواہوں کے طلاق دے اور بغیر گواہوں کے رجوع بھی کرے, تو انہوں نے کہا طلقت لغیر سنہ, بغیر سنت کے طلاق دیا اس نے. ہاں, تم نے بغیر سنت کے طلاق دیا, ورجعت لغیر سنہ, سنت کے خلاف طلاق دیا, سنت کے خلاف رجوع کیا. اشہدوا علی طلاقہا, اس کے اس طلاق پر گواہوں کو بناؤ, وعلی رجعتہا, اور رجوع کے اوپر بھی, ولا تعد, اور اس بات کو پھر سے دوہرا مت. اس بات کو دلیل بنا کر بعض علماء نے طلاق کے اندر گواہوں کو یہاں تک کا سٹیٹس دیا ہے کہ شرط میں سے ہے, یعنی طلاق کے شرائط میں سے ہے, ایسا بھی ذکر کیا, اللہ عالم. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم تو قرآن و حدیث کے طریقہ سیکھ رہے ہیں نا, طریقہ کیا ہے, دو گواہوں کو بلاؤ بھائی. ہاں, دو گواہوں کو بلا کے ان کے سامنے دو نا, طلاق دینا ہے نا, کیا سیکرٹ میں کیوں دینا ہے, بلاؤ دو آدمی کو سامنے, دو لوگوں کو سامنے بلاؤ, دو لوگوں کو گواہ بناؤ. اور کئی بار کیا ہوتا ہے کہ جب دو لوگ آتے ہیں نا تو کئی چیزیں سلجھ جاتی ہے, باہر والا کوئی آتا ہے تو میاں بیوی دو آپس میں گرما گرمی چل رہی ہے, لیکن کوئی باہر والے دو آ گئے نا گواہ, تو معاملہ الگ ہو جاتا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ جو سٹیج تھا اس سے پہلے کا,
कि हकम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा, वो स्टेज कुछ लोग स्किप कर देते हैं, हालांकि नहीं करना चाहिए वो स्किप। तो यहां पे गवाह जब आते हैं तो वो बात फिर से होने लगती है, एक तरह से होने लगती है वो। तो ये इसकी हिकमत है। हो गया, अब कोई शख्स तलाक कहेगा तो उसने चेक किया, हैज में नहीं है, निफास में नहीं है, पाकी का दौर है जिसमें रिश्ते नहीं, जिसमें रिलेशन कायम नहीं किए। फिर अब वो कहेगा मैं तुम्हें तलाक देता हूं, बस एक बार बोलेगा मैं तुम्हें तलाक देता हूं बस। कई लोगों में गलत फहमी है, तलाक तीन दिए तो तलाक हुई, एक दिए तो तलाक ही नहीं हुई। तो आइए तलाक का सिस्टम हम देखते हैं मेरे भाइयों, क्योंकि तलाक की बड़ी वजहों में से एक वजह है कि लोगों को सिस्टम ही नहीं मालूम है। तो जब वो तलाक दे, उसने सब चेक किया, सब चीज बराबर है, अब कह रहा है मैं तुम्हें तलाक देता हूं। अब कुछ रूल है, इसके बाद भी रूल है, सूरह तलाक आयत नंबर 2, वला यखरुजना, अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन्हें अपने घरों से मत निकालो, अस्किनुहुन्ना मिन हैथु सकंतुम मिन वुजदिकुम, आयत नंबर 6 में, उन्हें रखो उसी घर में, हाँ, जहां पे तुम उन्हें रखते हो अपने इस्तेआत के मुताबिक, तुम जहां रखते हो उनको वहीं रखो। वला तुदारुहुन्ना लितुदय्यिकु अलैहिन्ना, ना उन्हें तकलीफ पहुंचाना ताकि उन पे तंगी आ जाए। कई बार होता है आदमी बोले हाँ रहो लेकिन ऐसे तकलीफ दूंगा, तो नहीं, तकलीफ भी मत पहुंचाना, खुशहाली के साथ रखो, अल्लाह के लिए रखो। यानी तलाक तुमने कहा तो उन्हें अपने घरों से नहीं निकालना, उन्हें अल्लाह ताला ने फरमाया आयत नंबर 2 में अपने घरों से मत निकालना, तो उनका घर जो उनका घर है उसमें से नहीं निकालना, अल्लाह ताला ने उनका घर कहा, और कहा कि अपनी इस्तेआत के मुताबिक जहां रख रहे थे वहां रखो और तकलीफ मत पहुंचाना उन्हें। एक और बात है बहुत इंटरेस्टिंग, सूरह तलाक की आयत नंबर 2 में है, वला यखरुजना इल्ला यातीना बिफाहिशतिन मुबयना, ना वो औरत खुद छोड़ के जाएगी, जो बीवी है ना खुद भी छोड़ के नहीं जाएगी। वला यखरुजना, नहीं छोड़ के जाना चाहिए उसे, उसको नहीं छोड़ के जाना है, इल्ला यातीना बिफाहिशतिन मुबयना, हाँ अगर उसने खुली हुई बेहयाई का काम किया है तो जा सकती है। नॉर्मल केस में औरतें छोड़ के नहीं जा सकती। कई बार क्या होता है ना, जब बीवी को कोई शौहर तलाक बोलता है ना, बीवी बहुत गुस्से में आई थी, मुझे तलाक का, मैं जा रही हूं मायके, तो अल्लाह ताला ने कहा वला यखरुजना, पढ़ो मेरी बहन सूरह तलाक आयत नंबर 2, वला यखरुजना, नहीं छोड़ के जाना है उनको, इल्ला यातीना बिफाहिशतिन मुबयना, आपने अगर कोई ऐसी चीज की होती तो जा सकते हैं, तो आम औरतों को नहीं जाना है। तो बहुत सख्त अल्फाज है ये, वला यखरुजना, नहीं कहा अल्लाह ताला, नहीं जा सकते, उसमें हिकमत है। तो अभी क्या है मालूम है आपको, ये दोनों मियां बीवी 3 महीने तक साथ में रहेंगे, 3 हैज आने तक, इद्दत जो है ना 3 हैज की है। अल्लाह ताला ने कहा वो अपने घर में रहेंगी, यहीं पे रहेंगी। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह बकरा की आयत नंबर 228 है, वल मुतल्लकातु यतरब्बसना बि अनफुसिहिन्ना सलासता कुरू, के मुतल्लका औरत 3 कुरू तक, 3 हैज तक वो रुकेगी, तो वो 3 हैज तक शौहर के साथ है। अच्छा यहां पे समझना जरूरी है, ये दोनों अभी भी मियां बीवी है, तलाक मुकम्मल नहीं हुआ, 3 हैज की ये इद्दत है, ये इद्दत के अंदर शौहर को अल्लाह ताला ने हक दिया है रुजू का, शौहर को हक दिया है रुजू का। और रुजू के ताल्लुक से वल्लाह मेरे भाइयों, हमारे कंट्रीज में ऐसा लगता है लोगों को मालूम ही नहीं है रुजू के ताल्लुक से, रुजू क्या, रुजू, अरे रुजू क्या है, 3 हैज तक का वक्त है वो शौहर अपनी बीवी को वापस ले सकता है, 3 हैज तक। कुरान की 4 आयतें मैं पढ़ के सुनाऊंगा, या एक पढ़ता हूं बाकी हवाले देता हूं, सूरह बकरा की आयत नंबर 228, वबूलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिका इन अरादू इस्लाह, उनके शौहरों के पास हक है, ज्यादा हक है कि वो अपनी बीवी को वापस ले ले इस मुद्दत में, इन अरादू इस्लाह, कब वो इस्लाह चाहते हैं, अच्छा चाहते हैं, तो उस वक्त में 3 हैज के वक्त में शौहर बीवी को वापस ले सकता है। उसने वापस ले लिया तो क्या होगा हम थोड़ी देर बाद देखेंगे, लेकिन अभी हम इसका से प्रूफ देख रहे हैं। सूरह तलाक की आयत नंबर 2 में भी है, फैजा बलगना अजलहुन्ना, जब वो अपनी मुतय्यना वक्त तक पहुंच जाए, मुद्दत तक पहुंच जाए, फामसिकुहुन्ना बिमारूफ औ फारिकुहुन्ना बिमारूफ, तो या तो अच्छी तरीके से रख लो या तो अच्छी तरीके से अलग कर लो। उसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 231 में भी एक बात दी है, 229 में भी एक बात दी हुई है, यानी क्लियर कट कुरान में कम से कम ये 4 जगहों पे ये बात दी हुई है कि शौहर या तो रखे अच्छे तरीके से, और हर जगह पे बिल मारूफ, एक जगह पे भी व तसरीखु भी इहसान के साथ, यानी अच्छे तरीके से रखो या तो अच्छे तरीके से अलग करो। तो हम देखते हैं कि ये इस्लाम ने सिखाया, हमारे माशरे में ये कंसेप्ट ही नहीं है, तलाक दिए तो वो 1-way road चलता है, 1-2-3 एंड आई एम फ्री, हाँ तलाक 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 खत्म हो गई मामला, ऐसे थोड़ी है।
اسے متعینہ وقت پہ دینا ہے, کچھ ہوتا ہے طریقہ, کچھ سسٹم ہوتا ہے, یہ سسٹم ہے اس کا. اور اس کے اندر دینے کے بعد کیا ہے معاملہ, شوہر بیوی ساتھ میں رہیں گے, اور ساتھ میں رہیں گے کب, تین حیض آنے تک. اب یہاں پہ ہم ایک چیز دیکھ لیتے ہیں, کچھ عورتوں کو حیض نہیں آتا ہے الگ الگ وجہ سے, یا تو ایج بڑھ جاتی ہے تو مینوپاز کے بعد میں حیض نہیں آتا, کچھ عورتوں کو بیماری کی وجہ سے انہیں حیض نہیں آتا ہے, کوئی بیماری اور سکنس کی وجہ سے. تو پھر کیا ہوگا, تو سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 ہے جس کے اندر آتا ہے کہ اگر حیض نہیں آتا تو, حیض نہیں آتا ہے تو 3 مہینے کی مدت ہے, ہاں 3 منتھس, یعنی 3 مہینے کاؤنٹ کریں گے, 3 مہینے. حیض آتا ہے تو 3 حیض آ کر جانے تک. اور مان لیجئے کہ پریگننٹ ہے بیوی, پریگننسی کے اندر ایک رول ہے, پریگننسی کے اندر جمع نہیں کیے ہو, تعلقات نہیں کیے ہو, ایسا کوئی قاعدہ نہیں ہے, پریگننسی کے اندر طلاق ڈائریکٹلی دے سکتے ہیں. لیکن پریگننسی میں آدمی جب دیکھتا ہے کہ بھائی بیوی بھی ہے, بیوی کے ساتھ بچہ بھی ہے, تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے, دل میں نرمی ہوتی ہے, شوہر کے بھی زیادہ کنسیڈریشن ہوتا ہے, ہاں تو وہ شوہر زیادہ سوچ سمجھ کے یہ چیز کرے گا, اس وقت پر امید ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈلیوری پریگننٹ عورت کے لیے کب تک ہے, اس کی جو عدت ہے کب تک ہے, اس کی عدت ڈلیوری تک ہے, ڈلیوری تک. اب ڈلیوری کب ہے, ہو سکتا ہے 9 مہینے ویٹ کرنا پڑے گا, ہو سکتا ہے کہ لاسٹ کے 8ویں مہینے میں جھگڑا ہو گیا, 8ویں مہینے میں معاملہ ہو گیا, 9ویں مہینے میں ہو گیا. حقیقت میں جتنا ڈلیوری کا ٹائم قریب آتا ہے نا, شوہر زیادہ خیال رکھتا ہے بیوی کا, لیکن لاسٹ کے ٹائم پر اگر یہاں تک کہ 3 دن پہلے طلاق دے دے تو 3 دن میں عدت ختم ہو جائے گی, اور 3 گھنٹے پہلے دے تو 3 گھنٹے میں عدت ختم ہو جائے گی. ہاں تو یہ اس بارے میں ہے. اچھا وہ لڑکیاں بھی ہوتی ہیں جن کی رخصتی نہیں ہوئی, مطلب جو کئی بار ایسا ہوتا ہے, صحیح طریقہ ایک طریقہ یہ ہے کہ شادی کر لو اور رخصتی بعد میں ہوتی ہے. ہاں یہ جو منگنی رکھتے ہیں, منگنی میں گھومتے پھرتے ہیں, ٹیسٹ اینڈ ٹرائل, وہ غلط ہے. شادی کر لو, رخصتی بعد میں ہو, یہ بھی ایک امکان ہے. اب شادی کر لیے پھر اس وقت پہ اگر آدمی سوچے میں طلاق دینا چاہتا ہوں, تو اس کے اندر عدت ہے ہی نہیں, وہ بیوی کو عدت میں بیٹھنا ہی نہیں ہوتا ہے. جو بیوی ہے لیکن رخصتی نہیں ہوئی نا, تو اس کی عدت ہی نہیں ہوتی. یہ بات بھی ہم سیکھ لیں, یعنی عدت ہم نے 4 ٹائپ کی عدت دیکھے, ایک نارمل عورتوں کی عدت, ایک ہم نے وہ عورتوں کی عدت دیکھا جنہیں حیض نہیں آتا, وہ عورتوں کی عدت دیکھا جو حمل سے ہے یعنی پریگننٹ ہے, اور وہ عورتوں کی عدت دیکھا جو جن کی ڈلیوری جو جن کی رخصتی نہیں ہوئی یعنی بدائی وغیرہ نہیں ہوئی. اب یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر شوہر نے واپس لے لیا بیوی کو تو کچھ نہیں کرنا ہے, 2 گواہوں کے ساتھ رجوع کر لو, ختم ہو گئی بات, ختم ہو گئی بات. لیکن ایک طلاق کاؤنٹنگ ہو گئی, ایک طلاق کی کاؤنٹنگ ہو گئی, وہ بات پہ ہم واپس آئیں گے. لیکن مان لو کہ شوہر نے اگر 3 مہینے گزر گئے, بیوی کو واپس رجوع نہیں کیا, حیض آخری حیض آ کر گیا, یہاں تک کہ اس بارے میں یہ بھی حدیث ہے کہ اگر بیوی نے غسل لے لیا ہے, نہیں لیا ہے تو بھی رجوع کر سکتے ہیں, جہاں وہ غسل لے کے غسل اس نے ختم کیا. کیونکہ ہوتا کیا ہے نا, جب لاسٹ کا کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہوتا ہے نا, تو شوہر کی بتی لیٹ لیٹ جلتی ہے کئی بار. تو یہ مسئلہ علماء نے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا, یہاں تک کہ صحابہ کے دور میں سوال آیا تھا کہ وہ غسل لینے اندر گئی تبھی کسی کو کلک ہوا کہ نہیں میں واپس لے رہا ہوں تمہیں. ہاں تو لاسٹ میں یہاں تک کہ غسل لے کے باہر نکلے گی تب جا کے ختم ہو گیا وقت. اب کیا ہوا, اب طلاق مکمل ہو گیا, اب دونوں ایک دوسرے کے وارث نہیں رہے, شوہر بیوی ایک دوسرے کے وارث ہوتے ہیں نا, وارث نہیں ہے ابھی وہ ایک دوسرے کے, اب وہ بیوی اس کی بیوی نہیں رہی. اب کیا ہوا معاملہ, اب اسے اس کے ساتھ حجاب کرنا ہے سامنے, یہ غیر محرم ہے ابھی, ابھی وہ شوہر نہیں ہے, اب وہ غیر محرم ہے, اس کے سامنے حجاب کرنا ہے, اس کے ساتھ میں خلوت میں نہیں رہ سکتی. ہاں تو یہ ہم سب دیکھ رہے ہیں, یہ بہت اہم بات ہے. اب میرے بھائیوں اس کے اندر ابھی کسی کی لیٹ اگر لیٹ بتی جلتی ہے تو کیا کریں, کسی کو لیٹ بتی جلی, عدت ختم ہو گئی, یعنی وہ دونوں کا رشتہ ختم ہو گیا, تب جا کے احساس ہوا کسی کو, تو کیا کرے, تو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 232 میں بتایا, وَلَا تَعْدُلُهُنَّ يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ, انہیں روکو مت. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہیں یعنی اپنی بچیوں کو, آپ کے ماتحت جو لڑکیاں ہیں انہیں مت روکو, يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ کہ وہ اپنے پچھلے شوہروں سے شادی کریں پھر سے, اِذَا تَرَاضَوْا دونوں ایک دوسرے سے اگر خوش ہے, بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ دونوں ایک طریقے سے اچھے طریقے سے اگر ساتھ میں رہنا چاہتے ہیں تو انہیں مت روکو. تو ابھی یہاں پر شادی دونوں پھر سے کر سکتے ہیں, یعنی کہ یہ صاحب جو ان کی بیوی تھی پہلے اس کے پاس پھر سے شادی کر سکتے ہیں, پھر سے شادی یعنی پھر سے پروپوزل بھیجیں, ہاں پھر سے ولی کی اجازت چاہیے, پھر سے نکاح ہوگا, پھر سے مہر ہوگا, پھر سے مہر دینا پڑے گا, 2 گواہ ہوں گے, پراپر پھر سے شادی کرنی پڑے گی, کر سکتے ہیں. لیکن 2 طریقے, چاہے 3 مہینے کے اندر یعنی 3 حیض کے اندر رجوع کیا, یا رجوع نہیں کیا بعد میں نکاح کیا, دونوں میں سے جو بھی طریقے گئے
ایک بار تم نے طلاق دے دیے ہو, یہ کاؤنٹنگ ہو گئی. یہ کاؤنٹنگ تین کی میکسیمم کاؤنٹنگ ہے. اس کے اندر بہت بڑی حکمت ہے جو ہم تھوڑی دیر میں دیکھیں گے انشاءاللہ. کئی لوگ ایک مسٹیک کرتے ہیں. کیا مسٹیک کرتے ہیں؟ کچھ مسٹیکس بھی دیکھنا بہت ضروری ہے. جب طلاق دیتے ہیں نا تو پورا دین بھول جاتے ہیں. جب الگ ہونے پہ آتے ہیں نا تو سب اچھائی بھول جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے فرمایا وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے رہنا مت بھولنا, ایک دوسرے کے ساتھ اچھے رہنا, اچھے طریقے سے کام کرنا, فضل کے ساتھ کام کرنا, یہ مت بھولنا نہیں ہے. ایک دوسرے کے ساتھ طلاق کے ٹائم پہ بھی اچھا رہنا ہے. وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, جو تم کرتے ہو اللہ دیکھ رہا ہے. وارننگ ہے اس میں. اسی وجہ سے آپ دیکھو گے جو طلاق کی آیتیں ہیں سورہ طلاق میں اور سورہ بقرہ میں, وہ طلاق کی آیتوں کے درمیان میں 8 بار اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کی قائم کی ہوئی حد مت توڑنا, 6 بار اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ سے ڈرو, 6 بار آتا ہے تقوی اختیار کرو, ڈرو اللہ سے, ڈرو اللہ سے, ڈرو اللہ سے, 6 بار آیا. 3 بار آیا جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے, جو قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے وہ ایسا ایسا کرے گا. 1 بار اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کی آیتوں کا مذاق مت اڑانا. تو یعنی یہ آیتوں میں خاص طور سے اللہ سے ڈرو, اللہ کی قائم کی ہوئی حد مت توڑنا کیوں آیا معلوم ہے؟ کیونکہ یہ ٹائم پہ نا شیطان انسان کو بہت دھوکا دے دیتا ہے. بہت سے لوگ بہت برا کرتے ہیں, اور میرے بھائیوں الگ بھی ہو رہے ہیں نا, اچھے سے ہی الگ ہونا یاد رکھو. ولا تنسوا الفضل بینکم, ایک اور چیز ہے, جب طلاق کی بات آتی ہے نا تو لوگ ہوتے ہیں, کئی مرد ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو دیے ہوئے مہر واپس لینے کی کوشش کرتے ہیں. ہاں, مہر واپس لینے کی کوئی اجازت نہیں ہے. یہاں تک کہ ہدیہ دیے, یہاں تک کہ زیور دیے, یہاں تک کہ جو کچھ دیے سب کچھ نچوڑ کر کے واپس لینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے خاص قرآن میں نازل کی آیت اس بارے میں, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 229 ہے, وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ, تمہارے لیے حلال نہیں ہے, أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا, تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ جو کچھ تم نے دیا اس میں سے کچھ بھی واپس لو, کچھ بھی واپس لو, حلال نہیں, کچھ بھی نہیں لینا, نہ ہدیہ واپس لینا, نہ زیور جو دیے, جو تم نے اس کو دے دیے نا واپس نہیں لینا. ہاں اگر آپ نے دیتے ٹائم پہ بولے تھے یہ زیور میں دے رہا ہوں, یہ تمہارے نہیں ہے لیکن میرے صرف پہننے کے لیے دے رہا ہوں, اگر ایسا بول کے دیے تھے تو تمہاری ہی چیز ہے. لیکن اگر دیے ہدیہ دیے نا تو ہدیہ دی ہوئی چیز واپس نہیں لیتے, اور مہر بھی واپس لیتے نہیں ہے. مہر کس شکل میں واپس ہوتا ہے؟ جب کھلا ہو. اگر بیوی کہے تو تب وہ مہر واپس دے گی, طلاق کے اندر مہر واپس نہیں ہوتا. ایک اور غلطی ہے جو لوگ طلاق کے اندر کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں ذرا اس پہ غور کریے. ایک سسٹم ہمارے یہاں چلتا ہے. کیا سسٹم چلتا ہے؟ ایک طلاق دیے, پھر اس کے بعد میں رجوع نہیں کیے, ایک مہینہ گزرا تو ایک طلاق دے دیے, پھر ایک حیض گزر گیا پھر دوسرا طلاق دے دیتے ہیں, پھر ایک حیض گزرتا ہے تو تیسرا طلاق دے دیتے ہیں. مطلب ایک ہی کے اندر سسٹم ہم نے جو دیکھا, طلاق کیا ہے؟ 3 حیض تک ساتھ میں ہے, پھر اس کے بعد میں یا تو واپس لیں گے یا تو چھوڑ دیں گے. ہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سسٹم ہے, لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, ایک حیض گزرا واپس لیے, نہیں واپس نہیں لیے, ایک حیض گزرا اور ایک طلاق, دوسرا حیض گزرا اور ایک طلاق, تیسرا حیض گزرا اور ایک طلاق, یہ کیا ہے؟ اس میں بہت سارے پرابلمز ہیں. شارٹ میں بتا رہا ہوں, ڈیٹیل موضوع ہے یہ. آپ غور کرو قرآن کی آیت پر, اللہ تعالیٰ نے طلاق دینے کے بعد دو چوائس دیا ہے, فَإِمْسَاكُمْ بِالْمَعْرُوفِ بِمَعْرُوفِ اَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, یا تو اچھی طرح سے رکھ لو یا تو اچھی طرح سے آزاد کرو. یہ دو چوائس دیا نا طلاق دینے کے بعد, دو چوائس ہے, یا تو اچھی طرح سے رکھو یا تو اچھی طرح سے آزاد کرو. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ایک اور طلاق دے دو, یا تو یہ نہیں کہا ایک اور طلاق دے دو. تو یہ جو ہے ہر طہر میں ایک طلاق جو دینے کا سسٹم ہے, حقیقت میں یہ اس طریقے سے ٹکرا رہا ہے. اور جو تیسرا ہے, آدمی تیسری بار دے تو تیسری بار دینے کے بعد 3 مہینے رکنا چاہیے, تو 5 مہینے رکنا پڑے گا, کیونکہ تیسری بار جو تیسرے مہینے میں آدمی دے رہا ہے تو اس کے بعد 3 مہینہ, تو وہ طریقہ ہی نہیں ہے. اس کی دلیل جو ہے, عام طور پہ دو دلائل دیے جاتے ہیں. ایک دلیل ہے جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث ہے جو بیان کی جاتی ہے, جو دارقطنی اور بیہقی میں ہے, لیکن اس حدیث کو امام بیہقی نے خود بتایا کہ اس کے اندر ایک راوی ہے علی الخراسانی, جو امام بیہقی بتاتے ہیں کہ یہ راوی جو ہے ضعیف ہے, یہ راوی ضعیف ہے. اور اگر اس حدیث کے تعلق سے دیکھیں تو کئی سارے محدثین, عبدالحق, امام عبدالحق, امام الجوزی, امام عبدالحادی, کئی ساروں نے بتایا کہ حدیث سندن ضعیف ہے, جو بیہقی دارقطنی کی حدیث ہے, جو عبداللہ ابن عمر کی نارمل حدیث ہے, اس کے اندر ایسی کوئی بات نہیں آتی. دوسری ایک روایت ہے عبداللہ ابن مسعود, ان کا پرسنل قول, جو مرفوع حدیث ہے عبداللہ ابن عمر کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, وہ حدیث سندن ضعیف ہے. عبداللہ ابن مسعود کا ایک پرسنل قول ہے جو ان کا موقوف روایت ہے, یعنی کہ ان کا قول ہے, امام نسائی نے جمع کیا ہے. لیکن اس کی سند میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کئی سارے محدثین نے بتایا ہے, جیسے مثال کے طور پہ امام طبرانی وغیرہ نے بتایا
کہ اس کے اندر جو ابو اسحاق نام کا راوی ہے اس کے اندر پرابلم ہے, اور یہ جو حدیث ہے عبداللہ ابن مسعود سے کئی سارے سندوں سے ملتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ طبرانی میں جو سند دی ہوئی ہے وہ سند کے اندر, یا ابن ابی شیبہ میں جو سند دی ہوئی اس کے اندر پتہ چلتا ہے کہ ایسا ہے ہی نہیں کہ ہر حیض میں کے بعد ایک طلاق دو. ان شارٹ وہ طریقہ ثابت نہیں ہے. صحیح طریقہ جو ثابت ہے وہ کیا ہے کہ آدمی ایک تین مہینے کی مدت کے اندر وہ طلاق ایک دیا نا, یا تو واپس لو, واپس لینے کے بعد پھر سے کیا ہوگا وہ ہم دیکھیں گے. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. اور ایک اور بات دیکھیے, وَلَا تُمْسِكُهُنَّ دِرَارًا لِتَعْتَدُوا. واپس لینا تو کس طریقے سے نقصان پہنچانے کے لیے نہیں ہوتا ہے, واپس لینا ہے تو اچھے سے رکھنے کے لیے ہوتا ہے, بالمعروف جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. اب ایک طلاق ہو گئی, اب دونوں زندگی ساتھ میں گزار رہے ہیں. کیسے ساتھ میں گزار رہے ہیں؟ یا تو پھر سے نکاح ہوا ہوگا یا تو رجوع کیا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں نا, سب لوگ ساتھ میں ہیں نا, یا تو رجوع کیا ہے یا تو تین مہینے گزر گئے پھر سے نکاح کی, دو آپشن تھے نا. چلیے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طلاق ہو گیا, ایک دن کتنے سال بعد کبھی بھی پھر سے شوہر کو غصہ آ گیا, پھر سے کچھ بات ہوئی, پھر سے طلاق دینا چاہتا ہے. چیک کرو لیکن پہلے, حیض میں تو نہیں ہے, نفاس میں تو نہیں ہے, پاکی کا دور جس میں میاں بیوی کے تعلقات ہوئے ہیں ویسا تو نہیں ہے. چیک کر لیے, دیکھنے کے بعد اب طلاق دینا ہے, ایک اور طلاق دے دیں. ہاں ایک اور طلاق دے دیں. میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک اور طلاق دینے کے بعد اب کیا معاملہ ہے, اب وہی تین مہینے گزریں گے, تین مہینے کے اندر واپس بھی لے سکتا ہے, میاں بیوی ساتھ میں رہیں گے اسی گھر میں. آپ یہ بات سمجھیں کہ یہ جو چیز ہے نا, میاں بیوی ساتھ میں رہیں گے, حجاب کرنا نہیں اس عورت کو اپنے شوہر کے سامنے, وہ شوہر ہے. تین مہینے تک وہ عدت کا جو وقت ہے, تین حیض تک وہ شوہر ہے, اس کے سامنے جیسے میاں بیوی رہتے ہیں ویسے رہ سکتے ہیں. یعنی کہ شوہر کے لیے بہت مشکل ہے طلاق دینا, شوہر کے لیے بہت مشکل ہے طلاق دینا, بیوی کے لیے ایک آسان ہے وہ میں بتاؤں گا بعد میں. شوہر کے لیے تو بہت مشکل ہے کیونکہ تین مہینے تک ساتھ میں رہے گا, اور وہ بیوی کچھ بھی تین مہینے کے طریقے سے رجوع کر سکتی ہے. رجوع کال سے بھی ہوتا ہے, کہہ کے بھی ہاں بیوی میں تمہیں واپس لے رہا ہوں, یا ایکشن سے بھی ہوتا ہے. ہاں عملی طور پر بھی واپس لیا جا سکتا ہے, اسٹیٹمنٹ سے بھی لیا جا سکتا ہے, عملی طور پر بھی. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ تین مہینے تک ساتھ میں ہے, اگر واپس لے لیے ویل اینڈ گڈ, تین مہینے کی مدت ختم ہو گئی, پھر سے نکاح کر سکتے ہو. لیکن دو بار طلاق کہہ چکے ہو, ایک بار پہلے کہا تھا, سیکنڈ ٹائم ابھی کہا. اچھا کچھ لوگوں کے مائنڈ میں ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی بار میں, ان کو ایسا لگتا ہے تین بار طلاق دیے تو ہی طلاق ہوا. تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں, ایک بہت پیاری آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا, آپ کو نہیں پتا ہو سکتا ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ دوسرا معاملہ لائے گا. کئی کہانیاں ایسی ہیں, ایک طلاق کے بعد میں نا شوہر بھی ایک دوسرے کے ساتھ اتنے اچھے ہو گئے, ایسے بھی کیسز ہیں. تو ایسے نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ طلاق ہو گیا تو اینڈ آف دا اسٹوری, اسٹوری یہیں ختم ہو گئی. کئی بار یوں دیسو بعد ادا لکھا ہم رہا, اس کے بعد ہو سکتا ہے کوئی اچھا معاملہ آنے والا ہے. ہاں چلیے ہم آگے دیکھتے ہیں. آگے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دو طلاق ہو گئے, اب سن لو بارڈر لائن پہ آ چکی ہے زندگی. دو طلاق کے بعد اگر کسی دن جا کر شوہر کے مائنڈ میں پھر سے آتا ہے کہ میں بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہوں, پھر سے چیک کرو, حیض میں تو نہیں ہے, نفاس میں تو نہیں ہے, پاکی کا دور ہے جس میں میاں بیوی کے تعلقات نہیں ہوئے, پھر طلاق آدمی کہہ سکتا ہے. لیکن اگر تیسری بار طلاق دیے اس کے بعد واپس نہیں لے سکتے, اس کے بعد واپس نہیں لے سکتے, اس کے بعد صرف ون وے ہے, اس کے بعد رجوع نہیں ہے. اور تین مہینے کی یہ تین حیض گزرنے کے بعد جب عدت ختم ہوگی اس کے بعد پھر سے شادی بھی نہیں کر سکتے. سن لیجئے آپ, کئی لوگ یہ سوال بار بار پوچھتے ہیں, تین بار طلاق دے دیے تو نہ رجوع ہے نہ پھر سے شادی ہے, نہ رجوع ہے نہ پھر سے شادی ہے. کیوں؟ کئی لوگ بولتے ہیں کیوں لمٹ ہے. میرے بھائیوں ہم دیکھنے والے کورٹ والے سسٹم میں کتنے سارے پرابلمز ہیں, اسلامک سسٹم کتنا بہترین ہے, لیکن اسلام نے عورتوں کا بہت خیال رکھا ہے. اگر یہ تین کی لمٹ نہیں ہوتی نا تو کتنے سارے شوہر ہیں روز بیوی کو طلاق دیتے, روز واپس لیتے, روز طلاق روز واپس, سر کے اوپر تلوار رہتی. اب عورت کو طلاق جب دیا جاتا ہے نا تو اس کے تکلیف ہوتی ہے, اس کو تکلیف ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ رکھا ہے کہ میکسیمم تین بار, اور تین بار اچھا وقت ہے بھائی, تین چانس ملے ویری گڈ چانس, تین چانسز ملے اس شوہر کو. اور اگر وہ شوہر تین بار نہیں قدر کر رہا ہے نا تو میں وہ بہن سے کہتا ہوں آپ کو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس سے بہتر آپشن دے گا, آپ ابھی اس چیز کی فکر نہ کرو, اگر تین طلاق ہو گئے تو ختم ہے بات. تو یہاں سٹوری ختم ہوتی ہے ایکچولی تین طلاق کے اندر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الطلاق مرتان,
طلاق دو بار ہے, فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اور تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, اس کے ساتھ یا تو اچھے طریقے سے رہیں گے یا تو الگ ہو جائیں گے اچھی طرح سے. فَإِنْ طَلَّقَهَا, اگر تیسری بار طلاق دے دیا کسی نے, دو بار تک الگ بات تھی, تیسری بار طلاق دے دیا, فَلَا تَخِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, پھر اس کے بعد وہ اس کے لیے حلال نہیں ہے یہاں تک کہ وہ کسی اور سے شادی کر لے. اب یہ جو کسی اور سے شادی کے اندر ہم دیکھتے ہیں, یہ حلالہ کا مسکنسیپشن, غلط فہمی جو لوگوں میں ہے وہ کیا ہے, وہ ہم فیس ٹو فیس دیکھیں گے. میرے بھائیوں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حتتن کی ہے زوجن گئے رہو, اس کے سوا کسی اور سے وہ نکاح کرے, اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاں, اس کا کیا مطلب ہے میرے بھائیوں؟ وہ ایک جینیوئن میرج ہے, یعنی کہ وہ عورت جس کا طلاق ہو گیا, تین بار اس کے شوہر نے اسے طلاق دیا, سٹوری وہاں پہ گئی, ختم ہو گئی, اب وہ کیا کرے؟ کسی اور سے شادی کرے. اب کسی اور سے شادی کے بعد ایسا اتفاق ہو گیا کہ یا تو اس کا انتقال ہو گیا, یا ایسا ہو گیا کہ اس کو بھی طلاق دینا ہے اسے, تو اسے بھی دیکھنا ہوگا, حیض میں تو نہیں ہے, نفاس میں تو نہیں ہے, پاکی کا دور ہے, وہ سب دیکھ کے فائنلی ہو کر تین حیض گزرنے کے بعد وہ جینیوئن طلاق ہو, تو اس کے بعد وہ پہلے شوہر اگر تبھی اگر پھر سے نکاح کرنا چاہتا ہے, جینیوئن نکاح کر سکتا ہے. یہ جو حلالہ والا ایشو آیا ہے, اس کے تعلق سے قرآن اور حدیث میں ہمیں کلیئرلی ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خلاف سکھایا, سنن ابو داؤد اس کے رد سکھایا, سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل له, اللہ کی لعنت ہے حلالہ کرنے والے پر اور کرانا والے پر. یہ حلالہ کیا ہے؟ حلالہ آپ کو پتا ہوگا شاید کہ ایک ایسا ڈمی میرج ہے, ڈمی, وہ شوہر جس کی بیوی کو اس نے اپنی بیوی کو تین بار طلاق دے دیا, اب وہ اس کے لیے حلال نہیں ہے, اللہ نے لمٹ رکھی ہے, گڈا گڈی کا کھیل نہیں, کتنی بار بھی طلاق دو شادی کرو, طلاق دو شادی کرو, طلاق دو شادی کرو, یہ کیا ہے؟ لمٹ ہے, تین بار دیے ختم. اب وہ کسی اور سے شادی کرے, جینیونلی وہاں بھی پرابلم ہو گیا, تو پھر یہ پچھلے کو ایک چانس پھر سے مل جاتا ہے, بونس پچھلے کو. تو یہاں پہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, اس کے اندر ایک نقلی آدمی کو لاتے ہیں, نقلی یعنی نقلی میرج, نقلی میرج کے اندر کسی کو فکس کرتے ہیں, بولتے تم میری بیوی سے شادی کرو اور پھر تم طلاق دے دینا. تو یہ کیا ہے؟ حلالہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعنت کی, اللہ کی لعنت ہے, اللہ کا قرض ہے حلالہ کرنے والے پر, یعنی وہ آدمی جو آ رہا ہے حلالہ کرنے, اور کرانے والے پر, دونوں پہ اللہ کی لعنت ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نہا عن المتا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیمپرری شادی سے منع کیا, وقال الا انها حرام من يومكم هذا الى يوم القيامه, کہا یہ شادی ٹیمپرری شادی حرام ہے, اس دن سے لے کر قیامت کے دن تک حرام ہے ٹیمپرری شادی, متا ٹیمپرری شادی یعنی ٹیمپرری ہے نا یہ شادی, غور کرو. وہ آدمی وقتی طور پہ فکس کر رہا ہے کہ تم تھوڑے دنوں کے لیے میری بیوی سے شادی کرو, ٹیمپرری ہوئی شادی, پرماننٹ شادی ہوتی ہے؟ پرماننٹ شادی نہیں ہوتی ہے, یہ ایک بوگس شادی ہے, یہ ایک بوگس شادی ہے. بوگس شادی کی ساری ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہوتی ہیں. مثال کے طور پر شادی ہوتی ہے تو خوشی ہوتی ہے, حلالہ کی شادی میں کوئی خوشی نہیں ہوتی. شادی ہوتی تو آدمی اعلان کرتا ہے, بتاتا ہے, حلالہ کی شادی سیکرٹلی ہوتی ہے. کتنی سیکرٹلی؟ یہاں تک کہ وہ حلالہ کی شادی چھپا کے کی جاتی ہے, چھپا کے کی جاتی ہے, اس کے اندر بچہ پیدا ہو جائے وہ شادی سے, تو بچے کو بتایا نہیں جاتا ہے کہ تمہارا باپ فلا فلا ہے, بچے کے باپ کی طرف بچے کی نسبت نہیں کی جاتی یہاں تک. ہاں, حلالہ کی شادی یہ جو مقصد سے کی جاتی ہے کہ حلال ہو جائے, وہ شادی حرام ہے, وہ شادی ہی نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ آپ, میں نہیں بولوں گا کیا ہے وہ, آپ سنیے صحابی رسول کے زبانی, عمر رضی اللہ عنہ, خلیفہ جو دوسرے خلیفہ ہے, عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا, مصنف عبد الرزاق میں والیوم 6 حدیث نمبر 2650 ہے, واللہ اللہ کی قسم لا اوتی ابی محل والمحلل له الا رجمتها, میرے پاس کوئی حلالہ کرنے والا کرانے والے دونوں لائے جائیں گے, دونوں کے دونوں کو سنسار کر دوں گا میں. ہاں, اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں وَإِن كَانَ نَعُدْهُ عَلَىٰ عَهْدِ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سفاہن, اگر یہ چیز حلالہ اگر ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ملتی تو ہم اسے زنا ہی سمجھتے, ہم یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ اکرام اسے زنا سمجھتے, یعنی شادی نہیں ہے, یہ ویلڈ شادی نہیں ہے نا, ٹیمپرری ہے, ٹیمپرری شادی الاؤڈ نہیں ہے, اور حلالہ کرنے والے کرانے والے پر لعنت ہے. ٹیمپرری شادی شادی نہیں ہے, وہ شادی کی کنڈیشن ہوتی ہے نا, شادی کی کنڈیشن ہوتی ہے, وہ شادی نہیں ہے, تو کیا ہے وہ؟ زنا ہے. اب سنو کیا سٹوری چل رہی ہے, یہ دو شوہر بیوی کے بیچ میں جھگڑا ہو گیا, تین طلاق ہو گئے, تین طلاق کے بعد میں, اور تین طلاق کون سے, اچھا خاصا ٹائم تھا, اگر تین طلاق دینا ہے نا 9 مہینے لگ رہے ہیں, 3 منتھ, تین حیض, 9 منتھ تک اگر آدمی ڈٹرمائنڈ ہے, 9 مہینے تک اس کے ذہن میں کہ بیوی نہیں چاہیے, تو ابھی کیوں بات کر رہے ہو واپس جانے کی,
ابھی ختم ہے بھول جاؤ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو یہاں پہ جو بات ہے کہ جو نقلی شادی کر رہے ہیں وہ نقلی شادی شادی نہیں ہے, وہ زنا ہے, تو وہ حلال ہی نہیں ہوئی اپنے پچھلے شوہر کے لیے. جو حلالہ کرنے نکلے تھے وہ حلال بھی نہیں ہوئی, مطلب وہ عورت دو لوگوں سے زنا کرتی ہے. عورت دو لوگوں سے زنا کرتی ہے, ایک جس کے ساتھ حلالہ کر رہی ہے اس کے ساتھ, اور ایک پچھلے شوہر کے ساتھ, کیونکہ اس کے ساتھ بھی شادی ویلڈ نہیں ہے کیونکہ حلال ہی نہیں ہوئے اس کے لیے. تو ہم دیکھ رہے ہیں یہ اس کے تعلق سے غلط فہمی ہے. اب میرے بھائیوں ہم ایک اہم مسئلے پہ آتے ہیں کہ جو آپ کو پتا ہوگا کہ ایک بہت اہم مسئلہ ہے. یہ جو اسلام کا سسٹم ہے نا بہت کلیئر ہے, سمپل ہے, اچھا ہے, پیارا ہے, اس کے اندر زیادہ صلح کی طرف دھکا لگایا گیا ہے. اب وہ ڈینجرس چیز کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں کہ آدمی ایک بار میں بیٹھ کر طلاق طلاق طلاق, یعنی کہ کسی نے اگر یہ سب باتیں نہیں سنی, ڈائریکٹلی ایک بار میں بیٹھ کر تین بار طلاق بول دیا, تو یہ سوال اٹھتا ہے کہ اس کا طلاق ہوا کہ نہیں ہوا, تین طلاق ہوئے کہ نہیں ہوئے, ایک بار میں بیٹھ کر بول دے. ہم دیکھتے ہیں حدیث اس بارے میں دو اختلاف ہے, دو علماء میں دو رائے ہیں. بعض علماء یہ بولتے ہیں کہ تین طلاق ہو گئے, بعض علماء یہ بولتے ہیں کہ تین نہیں ہوئے, اگر شرائط پوری ہوئی تو ایک ہوا. اب دونوں میں سے صحیح کیا ہے؟ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, اگر ہم سب سارے مسلمان اسی بات پر رک جائے, کس بات پر, میں آپ کے سامنے سلیوشن بتا رہا ہوں, وہ اختلاف کو حل کرنے کی بات میں ہم نہیں جاتے, ہم ایک سمپل سلیوشن لیتے ہیں. سمپل سلیوشن کیا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو علماء کہتے ہیں کہ تین طلاق ہو گئی وہ بھی اسے طلاق بدعی کہتے ہیں, یہ بدعتی طلاق ہے, وہ سنی طلاق ہے, جس قرآن و سنت سے سکھائی گئی وہ سنی طلاق ہے, یہ بدعی طلاق ہے. یعنی وہ لوگ بھی اسے صحیح نہیں بولتے, بولتے غلط ہے, بولتے اسے سزا دینی چاہیے, اس کے اوپر سزا ہونی چاہیے. آپ دیکھیں گے کہ وہ علماء جو کہتے ہیں کہ تین طلاق, یہ تین ایک بار میں بولے تو تین ہو گئی, وہ لوگ بھی یہ نہیں بولتے صحیح ہے, بولتے غلط ہے, لیکن اگر کوئی کر لیا تو ہو گئی, غلط تو وہ بھی بول رہے ہیں نا, تو ہم کہتے ہیں یہیں پہ بات کو روک دو نا. پبلک کو ہم سکھاتے ہیں صحیح طریقہ طلاق کا, سب کو صحیح طریقہ ہی دینا, تو غلط طریقے میں جائیں ہی کیوں؟ غلط طریقے سے دیکھے تین ہوئی نہیں ہوئی, اس وقت سوال ہی نہیں آنا چاہیے, ہمیں اس چیز میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم لوگ یہیں پہ لائن بنا لیتے ہیں, اپنی لائن ڈرا کر لیتے ہیں. یہاں پہ کہاں پہ لائن ڈرا کرتے ہیں؟ صحیح طریقے سے طلاق دینا ہے, ختم, ڈسکشن ہی بند کرو یہاں پہ. غلط طریقے سے دینا کیوں ہے, غلط طریقے سے دینا کیوں ہے, غلط طریقہ کیوں چاہے آدمی؟ ہاں, جیسے مثال کے طور پہ چکن ہے اور گٹر میں کچھ گوشت پڑا ہوا ہے, سڑا ہوا, کیا کھانے کا ہے؟ وہی چکن ہی اچھا کھاؤں گا نا, اچھا ٹیسٹی چکن ہے وہ, گٹر کا میں کیوں کھاؤں گا؟ تو گندی چیز چاہیے کیوں؟ وہ کیوں بولے کہ وہ کوئی کھا لیا تو صحیح کیا کہ غلط کیا؟ ہمیں وہ چاہیے ہی نہیں, ہمیں غلط چیز چاہیے ہی نہیں, تو بات ختم ہے, یہاں پر مسئلہ حل ہے. لیکن کیا ہے, ڈسکس کرنا پڑتا ہے کیونکہ ٹاپک یہ چل رہا ہے, تو ہم لوگ بریفلی دیکھیں گے, صرف اوپر اوپر سے, زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے. یہ جو اختلاف ہے کیوں ہے, ایک بیسک حدیث ہے صحیح مسلم میں, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, بخاری میں بھی حدیث, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, قال کان الطلاق علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, طلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, وہ سنتین من خلافت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں دو سالوں تک. سنیے بہت غور سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, دو سالوں تک. طلاق الثلاثی واحد, تین طلاق ایک مجلس میں جو دی جاتی ہے وہ ایک ہی ہوتی تھی. ایک بار میں بیٹھ کر کوئی طلاق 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 بول دے تو تین طلاق ایک مجلس میں ایک ہی ہوتی تھی. فقال عمر بن خطاب, عمر رضی اللہ عنہ نے کہا, عمر بن خطاب نے کہا, ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم فيه انات, لوگ اس معاملے میں جلدی کرتے ہیں جس معاملے میں انہیں گنجائش دی گئی تھی. کیا معاملہ تھا, انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ ہمیں ایسی واضح حدیثیں ملتی ہیں مصنف عبد الرزاق وغیرہ میں ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ میں ایسے کے زمانے میں ایسے واقعہ ہوا تھا, ایسے واقعے ہوئے تھے کہ ایک آدمی کہہ رہا ہے اپنی بیوی کو, جتنے ستارے ہیں نا آسمان میں اتنی طلاق تمہیں دیتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, دو سال تک کیا ہوتا تھا, تین طلاق ایک بار میں بول دو, طلاق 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 تو ایک ہی گنتے تھے. کانت طلاق الثلاث واحد, تین طلاق ایک ہی گنی آتی تھی. اب لوگ کیا کیے, بولے تین ایک ہی ہے نا, یعنی ایک ہی ہوگی نا فائنل, تو بھی وہ عورت کو تکلیف پہنچانے کے لیے بہت سارے طلاق دیتے تھے. تین طلاق بول رہے ہیں حالانکہ ایک ہی گنتی ہوگی, سب کو معلوم ہے ایک ہی ہونے والی گنتی. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ ہے جو میں بتانے والا ہوں. جب پبلک کو معلوم تھا یہ تین بولو چار بولو دس بولو جتنے ستارے ہیں اتنی طلاق دیتا ہوں تو ایک ہی ہوگی نا, تو اس کو غصے آیا اپنی بیوی پر, تو غصہ اتارنے کے لیے لوگ کیا, جتنے ستارے اتنی طلاق دے رہا ہوں میں تمہیں. تو عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا, ان الناس قد استعجلوا فی امر قد کانت لهم فیہ انات, لوگ اس معاملے میں جلدی کر رہے ہیں جس معاملے میں ان کی گنجائش دی گئی تھی. فلو امدیناہ علیہم,
اگر ابھی کوئی تین بولا تو ہم تین گن لیں تو؟ انہوں نے پہلے مشورہ کیا, فلو امدیناہ علیہم فامداہ علیہم, پھر انہوں نے وہ تینوں کو شمار کر لیا. مطلب عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے میں جب یہ دیکھا ہے لوگ ایسا کر رہے ہیں, تین طلاق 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 بول رہے ہیں, ابھی تمہیں ایک دینا ہے تو ایک دو نا بھائی, تین کیوں بول رہے ہو؟ ایک دینا ہے تو ایک دو, تین کیوں بول رہے ہو؟ تو انہوں نے یہ چیز جب دیکھی نا پبلک میں, کہا فلو امدیناہ علیہم, اگر یہ ہم لوگ کر لیں تو گنتی شمار کر لیں تو, فامداہ علیہم, تو عمر رضی اللہ عنہ نے پھر ان کے اوپر شمار کر دیا. بولے ابھی کوئی تین بولے گا نا میں تین ہی کاؤنٹ کروں گا, ابھی تین بولوں گے تین ہی کاؤنٹ کروں گا. اب یہ سوال یہاں یہ ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے جو کیا تو کیا شریعت کو چینج کیا, یا وقتی طور پہ ایک پرابلم کو جو دیکھا تھا پرابلم اس کی سزا نافذ کی. دیکھیے کیا ہوتا ہے, گنجائش جیسے مثال کے طور پر خلیفہ کو تعزیلی سزا کی گنجائش ہوتی ہے, تعزیلی سزا ڈسکریشنری. جیسے کوئی ایک خلیفہ کہے کہ کوئی اگر سگنل توڑے گا تو میں 10 KD کے فائن لگاؤں گا, پھر کوئی اور خلیفہ آگے بولے میں 500 KD لگاؤں گا, تو یہ کیا ہے, یہ چیز شریعت نہیں ہے, یہ وقتی طور پر ہے. تو کیا تھا یہ, اس بارے میں اختلاف ہے. لیکن آئیے ہم ابو رکانہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ دیکھتے ہیں پہلے, پھر واپس آئیں گے اس میں. رکانہ رضی اللہ عنہ, انما طلق امراته البتہ, انہوں نے اپنی بیوی کو تین طلاق دے دیا ایک ساتھ میں, ہاں, فجعلہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم واحدہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تین کو ایک شمار کیا. فقال انی طلقتها ثلاثا یا رسول اللہ, ابو رکانہ رضی اللہ عنہ نے تین طلاق ایک بار میں دے دیا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا, ابو داؤد میں حسن سند سے حدیث ہے, مسند احمد میں بھی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب آئے انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اپنی بیوی کو تین طلاق دے دیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا انی طلقتها ثلاثا یا رسول اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اپنی بیوی کو تین طلاق دے دیا. قال قد علمت راجیہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قد علمت, مجھے معلوم ہے, واپس لے لو اسے. تین طلاق اگر تین ہوتی تو واپس کا سوال ہی نہیں اٹھتا, یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک شمار کیا, جو عبداللہ ابن عباس بتا رہے ہیں وہی چیز ہوتی تھی. اب یہاں پہ کیا ہوا کہ جو بھی اس بارے میں لوگ احتیاط نہیں برت رہے تھے, جو لمٹ تھی وہ لمٹ میں نہیں رہ رہے تھے, تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اب یہ کرے کوئی کرے گا تو میں یہ سزا نافذ کروں گا. اب میرے بھائیوں یہاں پہ عمر رضی اللہ عنہ جس چیز سے روکنا چاہتے تھے, کس چیز سے روکنا چاہتے تھے, وہ تو روکنا چاہتے تھے کہ کوئی تین طلاق ایک بار میں نہیں کہے. لیکن یہاں پہ وقت بڑھتے بڑھتے کیا ہو گیا کہ لوگ یہ سمجھے کہ طلاق کا طریقہ ایسا ہے طلاق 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 تین بار بولنا ہوتا ہے. عام آدمی کے مائنڈ میں کیا ہوتا ہے پتا ہے آپ کو, عام آدمی کو طلاق کا یہ جو طریقہ ہم اتنی دیر سے بات کر رہے ہیں نا معلوم ہی نہیں ہے. عام آدمی کو یہ معلوم ہے طلاق دینا ہے نا تو تین بار طلاق بولنا ہوتا ہے بیوی کو ایک ساتھ میں, 1 2 3, ہاں, تین بلٹس فنش. یہ کیا ہے, یہ طریقہ کہاں سے آگے آ رہے, جو چیز سے عمر رضی اللہ عنہ روک رہے تھے وہ چیز سے رک جاؤ, بات ختم کرو نا بھائی. اب یہاں پر کیا ہو گیا, ایک دلیل تو یہ ہے. تو اس بارے میں دوسرا ایک جو دعویٰ ہے وہ بات کیا کہی جاتی ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ یہ معاملے میں اجماع ہو چکا ہے, اجماع یعنی کہ اتفاق ہو گیا ہے. پتا ہے آپ کو مسلمانوں میں جب اجماع ہو جاتا ہے نا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت گمراہی میں جمع نہیں ہوگی, غلط چیز میں سب لوگ جمع نہیں ہوں گے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ معاملے میں اجماع ہو گیا. پھر 7th century ہجری میں, 7th صدی ہجری میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور ان کے اسٹوڈنٹس نے آ کر یہ نئی چیز شروع کی کہ تین طلاق اگر ایک بار میں دیں گے تو تین نہیں ہوگی ایک ہوگی, یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے شروع کیا, ایسا دعویٰ کیا جاتا ہے. لیکن یہ دعویٰ اگر ہم دیکھیں, میں آپ کے سامنے صرف تھوڑی باتیں رکھ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ پڑھ سکتے ہیں کہ اجماع اس بارے میں کس بات پہ اجماع ہے. اجماع جب ہو جاتا ہے نا تو یعنی بات فائنل ہو گئی. اجماع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو جو تھا وہ ہم نے دیکھا, صحابہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں کس بات پر سارے صحابہ متفق تھے, کانت طلاق الثلاث واحدہ. اجماع کس بات پہ تھا, اس بات پہ تھا کہ تین طلاق ایک ہے, اجماع تو اس بات پہ تھا, ہے نا, اجماع وہ دوسری بات پہ نہیں تھا, اجماع تو اس بات پہ تھا. اس کے بعد ایکچولی اختلاف تھا, یہ میں نہیں کہوں گا, ہم دیکھیں گے. جو میں آپ کے سامنے یہاں پہ میرے پاس ساری کتابیں جو ہے اس کے اسکین پیجز لگے ہوئے ہیں, آپ دیکھیں گے کہ چھٹی صدی ہجری میں امام فخر الدین الرازی نے اپنی تفسیر الرازی لکھی. تفسیر الرازی میں سورہ طلاق کے تفسیر میں اگر ہم جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں, یہاں پہ میرے پاس پورا اس کا اسکین پیج موجود ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ ہوا اختیار کثیر من علماء دین, علماء کئی سارے کثیر علماء بہت سارے علماء نے یہ موقف لیا ہے کہ تین طلاق ایک مجلس میں, تین نہیں ایک ہے. کون کہہ رہے ہیں, امام رازی کب کہہ رہے ہیں, چھٹی صدی کی بات ہو رہی ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا 7th صدی میں شروع کیا, یہ ایکچولی 6th صدی میں امام رازی کہہ رہے ہیں. اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک اور بہت بڑی مثال ہے, احمد بن محمد المغیث نے یہ کہا اپنی کتاب میں, جو بہت مشہور کتاب ہے, المقنع فی علم الشروط,
اس کے اندر انہوں نے پورے علماء کی لسٹ دے دی پوری, بولے اتنے سارے, یہ کون سی ففتھ صدی ہجری کی بات ہو رہی ہے, پانچویں صدی ہجری میں انہوں نے پورے علماء کی لسٹ دی, یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں علی رضی اللہ عنہ نے خود تین طلاق کو ایک شمار کیا تھا, علی رضی اللہ عنہ نے, شاید اسی وجہ یہ وجہ ہو اللہ عالم کہ شیعوں کے نزدیک بھی تین طلاق ایک مجلس میں ایک ہے, تین نہیں ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ احمد بن محمد بن مغیث نے پورے علماء کی لسٹ دی پانچویں صدی میں, اور میرے پاس یہاں پہ پورے علماء کی لسٹ ہے وتھ سکین پیجز, ہر صدی کے علماء ہیں, ہر صدی کے علماء ہیں. جیسے مثال کے طور پہ محمد بن اسحاق, جنہوں نے جو ابن اسحاق کی جو مغازی, کتاب المغازی وغیرہ جو جمع کیا ہے, جو بک آف تاریخ داں ہے, تاریخ کی کتابیں, وہ ان کا موقف تھا. اسی طرح امام داؤد الرازی جو تیسری صدی کے ہیں, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ابن زنبہ, ابو جعفر الطحاوی چوتھی صدی کے ہیں, احمد بن محمد بن مغیث پانچویں صدی کے ہیں, اور بہت مشہور ابن رشد جو جنہوں نے کتاب بدایت المجتہد جمع کی ہے, جو مدینہ وغیرہ میں پڑھائی جاتی ہے, جو بدایت المجتہد کے جو آتھر ہے, ان کی بھی, ان کا بھی موقف تھا کہ تین طلاق ایک ہوتی ہے ایکچولی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ فخر الدین الرازی کا خود کا یہ موقف تھا. ساتویں صدی میں محمد بن قاسم وغیرہ کئی سارے ایسے تھے جنہوں نے یہ موقف قائم کیا تھا, جن کا یہ موقف تھا کہ تین طلاق ایک ہوتی ہے. ان شارٹ یہ ٹاپک پر ہم لوگ یہ اختلاف میں نہیں جائیں, ہم صرف اس بات پہ رک جائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقے سے طلاق دیں گے, وہی طریقہ کافی ہے. اب ہم دو سیکشن اور لیں گے, وقت ہو چکا ہے شاید جی, تو ہم یہیں پہ یہ بات کو رکتے ہیں. میرے بھائیوں بہنیں, لاسٹ میں ایک اپیل کروں گا آپ سے, اپیل یہ ہے ہماری کہ آپ سب علم حاصل کریں اور قرآن و حدیث کے علم کے مطابق زندگی گزاریں, اور جو اسلام نے طریقہ سکھایا سب سے بیسٹ طریقہ ہے. میں جو ڈیوورس کا بتانا چاہتا تھا لاسٹ میں, جو 12 دلائل ہے, اس میں سے جسٹ شارٹ میں ذکر کر دیتا ہوں, جسٹ شارٹ میں, 3-4 منٹ میں انشاءاللہ. پہلی چیز یہ کہ کورٹ جو سسٹم ہے, کورٹ والا سسٹم, لوگ بولے نا یہ سب اسلام کا سسٹم ختم کرو, اب کورٹ میں جاؤ, کورٹ والا سسٹم لاؤ. کورٹ والے سسٹم میں کیا ہوتا ہے, میاں بیوی میں جھگڑا ہوا, طلاق چاہیے, کورٹ میں جاؤ. وہ بولتے ہیں کورٹ میں جانے سے طلاق نہیں ہوتا ہے, یہ بات صحیح نہیں ہے. کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ ویسٹرن کنٹریز کی پوری رپورٹ ہے, پوری لسٹ ہے میرے پاس, بیلجیم میں 100 شادیاں ہوتی ہیں تو 71 ڈیوورس ہوتے ہیں, اور امریکہ میں 100 شادیاں ہوتی ہیں تو 53 ڈیوورس ہوتے ہیں. تو کورٹ میں جا کے ڈیوورس نہیں ہوتا ہے, یہ بات بالکل غلط ہے. ڈیوورس کم ہوتا ہے کورٹ میں جا کر, بالکل غلط ہے. نہیں تو یہ ساری کنٹریز کی پوری لسٹ ہے, اتنی ساری کنٹریز میں ڈیوورس کا ریٹ اتنا زیادہ, 50% سے زیادہ ہے. 100 شادی ہوتی تو 50-70% تک ڈیوورس ہو جاتے ہیں یہ ساری یوروپین کنٹریز میں اکثر میں. دوسری چیز میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں, کورٹ میں جائیں گے تو کورٹ میں کچھ کام کم ہوتا ہے, کورٹ کو کتنے سارے کام ہوتے ہیں, ججز کو کتنے سارے کام ہیں, ایک ایک آدمی کی شادی لے لے کے بیٹھیں گے کتنا پرابلم ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے. انڈیا کی میں مثال دے رہا ہوں, انڈیا میں کورٹ میں ٹوٹل 2,30,00,000 کیس پینڈنگ پڑے, کورٹ میں 2,30,00,000 کیس پینڈنگ ہے. اور یہ جو ایک رپورٹ میرے سامنے ہے فرسٹ پوسٹ وغیرہ میں آیا تھا کہ اگر آج کے بعد سے سارے نئے کیس آنے بند ہو جائے تو 30 سال لگیں گے سارے پچھلے کیس سالو کرنے میں. اب اس میں سارے شادیوں کے کیسز بھی آ جائے, اور شادی کے اندر جب کورٹ میں جاتے ہیں تو شادی کے طلاق کو کئی سال لگتے ہیں, جیسے انڈیا کے اندر دیکھیں 2 سے لے کے 12 سال لگتے ہیں, 2 سال منیمم, اور 12 سال, 15 سال بھی لگتے ہیں سرٹن کیسز میں. میرے پاس یہاں نیوز پیپر کٹنگز ہیں, 15 سال لگے. ہوتا کیا ہے کورٹ میں جب جاتے ہیں نا تو میاں بیوی ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے ہیں, چوتھا پرابلم, کیچڑ اچھالتے ہیں ایک دوسرے کی ساری چیزیں, اس کے اندر صلح کے امکانات خراب ہو جاتے ہیں. الٹا آدمی اس کے بعد میں شادی کا نام سے بیوی کو دیکھنا پسند نہیں, نام پسند نہیں, تو صلح کیا ہوگی. اسلام کا سسٹم آف طلاق ایسا ہے نا کہ صلح کے چانسز, بعد میں پھر سے شادی کے بھی بہت چانسز ہوتے ہیں. اس کے بعد میں جھوٹے کیسز, ایک دوسرے پہ جھوٹے کیسز ڈالتے ہیں طلاق کے لیے. کیوں؟ طلاق کے لیے شوہر جج کو کنوینس کرنے کے لیے جھوٹے کیسز ڈالنا ہوتا ہے, اور سب کو بلا کر ہیریس کیا جاتا ہے. اور سوال یہ کہ کیا شادی کرتے ٹائم پر جج سے پرمیشن لیے تھے؟ جب شادی تو میاں بیوی راضی, تو کیا کرے گا قاضی, یہ کہا جاتا ہے. تو جب میاں بیوی طلاق لینا چاہے تو کیوں قاضی کی بات ہے, ہاں کیوں جج کی بات ہے؟ تو یہ جج والا سسٹم جو ہے نا, اس کے اندر بہت سارے پرابلمس ہیں. فائنلی شادی کو اتنا تنگ اور ڈیفیکلٹ بنا دیا جاتا ہے, لوگ طلاق کے نام سے ڈرتے ہیں. تو فائنلی ویسٹ میں کیا ہوا, ویسٹ میں یہ ہوا کہ طلاق کا سسٹم اتنا کمپلیکیٹڈ, اتنا ڈیفیکلٹ, اتنا کاسٹلی, الیمنی میں آدھی پراپرٹی دے دی جاتی ہے, آپ کی آدھی پراپرٹی بیوی لے کے آئے گی. تو لوگ بولتے ہیں کہ میں شادی جب کروں تو یہ پرابلم ہوتا ہے, تو لوگ ساتھ میں رہتے ہیں بنا شادی کے, ہاں شادی بنا شادی کے ساتھ میں رہتے ہیں, اور بولے کہ ابھی کنفرمڈ ہو گیا, ابھی شادی کر سکتے ہیں. مطلب کچھ سال رہ لیے, 4-5 سال, 5-6 سال, چند بچے. آپ کو رپورٹ دیکھنے کا, امریکہ کے اندر تقریباً 40% بچے شادی کے باہر پیدا ہو رہے ہیں, کیونکہ لوگ شادی نہیں کر رہے ہیں. کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ طلاق کے بعد کیا پرابلم ہوں گے, طلاق کا سسٹم کورٹ میں لے آنے سے یہ اتنے سارے پرابلمس کریٹ ہوئے. شارٹ میں چند باتیں تھیں, اللہ سے دعا اللہ ہم سب کو اسلام کی, دین کی قدر کرنے کی توفیق دے, علم حاصل کر کے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میرے بھائیوں, آئی پلس ٹی وی پہ ایک پروگرام ہے بلیک اینڈ وائٹ, اس کے اندر طلاق کے اوپر ایک ایپیسوڈ چل رہی ہے, پروگرام چل رہا ہے, آپ لوگ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ بھی انشاءاللہ جس چند دنوں میں وہ ایپیسوڈ آنے والی ہیں. تو یہ ساری باتیں جو میں بتایا اس میں اور تفصیل کے ساتھ ہیں. جزاک اللہ خیر. شکرا یا ربی, شکرا, اتیت قلبی.
قلبي شكرنا ودربي شكرنا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا